أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من يوم عذابتهم إلى يوم لقاء الله. أما بعد، فقال الإمام حسين بن علي عليه السلام: يا أخي، قد خفت أن يغرانني يزيد بن معاوية في الحرم فأكون الذي يستباح به حرمة هذا البيت. صلوات بني محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. خداوند تبارک و تعالی تمام مومنین کو اپنے حفظ و امان میں محفوظ فرمائے، تمام مومنین کی حفظ و سلامتی کے لیے صلوات بنی محمد وعلى محمد. السلام کے قیام مقدس میں امام علیہ السلام نے زیادہ وقت اس مزاحمت کا اور قیام عروج کا اور اس مبارزہ و جہاد کا مکہ میں بسر کیا. 28 رجب 7 ہجری میں مدینہ سے جس مزاحمت کا آغاز کیا تھا، چند دن راستے میں لگے مدینہ سے مکہ تک، 3 شعبان 7 ہجری کو مکہ تشریف لائے اور مکہ میں 7 دن مسلسل قیام مکہ میں رکھا. اس دوران مکہ سے امام خارج نہیں ہوئے، باہر نہیں ہوئے، اور 8 ذی الحجہ 60 ہجری امام نے اہل مکہ کو آخری خطبہ دیا، خطاب فرمایا اور مکہ چھوڑنے کا ارادہ فرمایا. یہ خطبہ جب امام نے بیان فرمایا اور اہل مکہ زائرین بیت اللہ اور مقیم بیت اللہ نے سنا اور سننے کے بعد اپنے اپنے معاملات میں مشغول ہوئے. اس مجمعے میں آپ کے برادر گرامی جناب محمد ابن حنفیہ بھی موجود تھے، تشریف فرما کے جب آپ مدینہ سے روانہ ہوئے تو بھی محمد ابن حنفیہ مدینہ میں بھی اور امام علیہ السلام ایک خصوصی نشست اپنے برادر گرامی کے ساتھ انجام دے کر اور انہیں اپنی تاریخی وصیت لکھ کر سپرد کرنے کے بعد مدینہ سے روانہ ہوئے اور مکہ کے آخری خطاب میں جناب محمد ابن حنفیہ نے خطاب سنا اور اس کے بعد رات کے وقت امام علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے، جہاں امام کی اقامت گاہ تھی جبل کعبہ کے اوپر. جناب عبداللہ ابن عباس ابن عبد المطلب کا پرانا گھر، آبادی گھر جس میں سید الشہداء علیہ السلام نے اس دوران قیام فرمایا تھا، امام علیہ السلام اس اقامت گاہ کو پہنچے اور محمد ابن حنفیہ وہی پہ امام کی خدمت میں تشریف لے کے حاضر ہوئے اور امام علیہ السلام سے تقاضا کیا، وہی تقاضا جو پہلی بار تھا کر چکے تھے، پہلے مدینہ میں اس کا اظہار کیا، پھر مکہ پہنچنے کے بعد
امام سے اس کا اظہار کیا اور آخری ودائی خطبے کے بعد بھی امام علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے اور یہ آزداشت پیش کی کہ میری درخواست ہے کہ آپ مکہ سے باہر نہ جائیے، مکہ میں سکونت رکھیں، مکہ میں اپنا قیام جاری رکھیں، چونکہ مکہ میں آپ محفوظ ہیں اور اگر مکہ کو اپنے لیے محفوظ نہیں سمجھتے تو ضروری ہے مکہ سے جانا، ادھر آپ کوفہ مت جائیے، کوفہ کا ارادہ ترک کر دیں۔ اگر مکہ سے جانا ضروری ہے اور کوفہ جانا مصلحت نہیں ہے تو آپ یمن، کوفہ کے بجائے یمن کا رخ کریں، اور اگر یمن کو بھی اپنے لیے محفوظ ٹھکانا نہیں سمجھتے، پناہ گاہ نہیں سمجھتے تو مکہ اور یمن کے درمیان سہارا ہے، ان کے اندر آپ یہ وقت بسر کریں جب تک حالات بہتر نہیں ہو جاتے۔ اس رات کے ساتھ اس طرح ایک بھائی دوسرے بھائی کے لیے اظہار ہمدردی، پہچانی، دردمندی اور احساس کا اظہار کرتا ہے، انہیں احساسات کے ساتھ جناب محمد ابن حنفیہ نے سید الشہداء کی خدمت میں یہ عرائض پیش کی اور یہ درخواست کی۔ امام علیہ السلام نے اپنے چھوٹے بھائی کے احترام میں یہ نہیں کہا کہ آپ نادرست کر رہے ہیں، یہ فرمایا کہ میں غور کروں گا، فکر کروں گا، نظر ثانی کروں گا، سوچوں گا۔ یہ سن کر محمد ابن حنفیہ کی تسلی ہوئی، مطمئن ہوئے کہ میری نصیحت اور میری بات اسے شہداء نے سنجیدہ لیا ہے۔ مطمئن ہو کر یہ اپنی خدمت گاہ پہ واپس آ گئے، جو علیحدہ تھی، امام حسین علیہ السلام کے ہمراہ نہیں تھے۔ امام علیہ السلام اسی شب کی سحر میں اپنا کاروان تشکیل دیا، قافلہ تشکیل دیا اور کوفہ کی نیت سے قافلے کو سحر کے وقت تیار کر کے مکہ سے خروج کا ارادہ کیا۔ جب طلوع فجر اور سحر کے ہنگام امام علیہ السلام نے کاروان تیار کیا، خود ایک ناکہ پر سوار ہوئے، اونٹنی پر سوار ہوئے اور اہل بیت کو اپنے اپنے محملوں میں سوار کر کے اور زاد راحلہ گھوڑی تیار کیا اور انہیں بھی سواریوں کے اوپر باندھا۔ قصد خروج تھا، نکلتے ہوئے جناب محمد ابن حنفیہ کو خبر ملی کہ سید الشہداء مکہ چھوڑ کر جا رہے ہیں، تیزی سے جلدی سے اپنے آپ کو سید الشہداء کے پاس پہنچایا اور آ کر زمان ناکہ تھام لی، اس اونٹنی کی بہار پکڑ لی جس پر سید الشہداء تشریف فرماتے، اور پکڑ کر عرض کرنے لگے کہ بھیا، رات کو میں نے آپ کی خدمت میں جو درخواست پیش کی تھی اور آپ نے وعدہ کیا تھا، میں اس پر غور کروں گا، نظر ثانی کروں گا، سوچوں گا اس کے متعلق، اور اب آپ روانہ ہو رہے ہیں، میری بات پہ غور نہیں کیا، سوچا نہیں آپ۔ امام علیہ السلام نے جواب میں فرمایا کہ ایسا ہی ہے، آپ کے جانے کے بعد میں آپ کی بات پر غور نہیں کر سکا، سوچ نہیں سکا اور نہیں سوچا، چونکہ آپ کے جانے کے بعد مجھے زیارت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نصیب ہوئی۔ اور میں بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا تو رسول اللہ نے مجھے حکم دیا، اخرج یا حسین فإن اللہ شاء أن يراك قتيلا۔ آپ نے کہا تو مکہ سے خارج نہ ہونا، رسول اللہ نے حکم دیا کہ مکہ جلدی چھوڑ دو، خارج ہو، قیام کرو، نکلو، یزید کے خلاف خروج کرو، جہاد کرو، اس لیے کہ اللہ آپ کو شہید دیکھنا چاہتا ہے، قتیل دیکھنا چاہتا ہے۔
جناب محمد کے انبیاء نے جب یہ جواب سنا تو اظہار کرنے لگے ان اللہ و انا الیہ راجعون، اور روتے ہوئے آہ و بکا کے ساتھ عرض کیا کہ اگر آپ کے لیے طے ہو چکا ہے مکہ سے جانا تو پھر ان بیویوں کو اور خواتین کو اپنے ہمراہ نہ لے جائیں۔ سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب میں فرمایا کہ رسول اللہ نے یہ بھی حکم دیا ہے، ان اللہ شاء ان یراہن سوایا، اللہ کا فرمان ہے یہ بیویاں بھی ساتھ جائیں اور خدا انہیں اس جہاد میں قیدی دیکھنا چاہتا ہے، اسیر دیکھنا چاہتا ہے، اللہ کی مشیت یہ ہے۔ اس کے بعد جناب محمد نے رضی اللہ علیہ ہو گئے اور سید الشہداء مکہ سے روانہ ہو گئے۔ پھر مکہ سے روانگی کے بعد کچھ اور اتفاقات رواں ہوئے جنہیں تدریجاً بیان کیا جائے گا تاریخ میں، اسی طرح ترتیب کے ساتھ قدم قدم ان حوادث کا ذکر کیا جائے گا۔ جیسے قرآن کریم میں ہم تلاوت جب کرتے ہیں توفیق ہوتی ہے، وہ جن کو توفیق ہے قرآن پڑھتے ہیں وہ قرآن میں جگہ جگہ انہیں ایک علامت نظر آتی ہے، وقت کی، ٹھہرنے کی، رکنے کی علامت ہے، یہاں رک جائیں گے۔ یہ وقت قاریان قرآن نے علامتیں مقرر کی ہیں۔ پڑھنے کے آداب یہ ہیں کہ یہاں پر آپ تلفظ روک لیں، یہاں پر آپ تسلسل روک لیں، یہاں پر آواز روک لیں، یہاں پر سانس روک لیں، کاٹ لیں، اور بعد والے لفظ کو پہلے لفظ کے ساتھ ملا کے نہ پڑھیں۔ یہ وقت قرآن کے قاریان قرآن نے ضبط و ثبت کیے ہیں، لیکن یہی عمل جو وقت کا قرآن میں قرآت و تلاوت کے وقت بہت ضروری ہے، اسی طرح قرآن کو سمجھنے کے وقت بھی وقت ضروری ہے۔ جن کو توفیق ہے قرآن فہمی کی، قرآن خوانی سے آگے، قرآت قرآن سے آگے، ختم قرآن سے آگے، قرآن کی فہم و تدبر کی جن کو توفیق ہے ان کے لیے بھی وقت ہے کہ وہ بھی رک رک کے قرآن پڑھیں۔ رک کے کیسے پڑھیں؟ تدبر کرتے ہوئے جائیں، غور کرتے ہوئے جائیں، سمجھتے ہوئے جائیں، طوطے کی طرح دوڑاتے ہوئے اور سناتے ہوئے نہ گزر جائیں، تدبر کرتے ہوئے رک رک کر قرآن کے معانی، قرآن کے پیغام، قرآن کی ہدایت کو دریافت کرتے ہوئے قدم بہ قدم آگے بڑھے، تاکہ ہر آیت قرآن کی، ہر کلمہ قرآن کا، ہر جملہ قرآن کا، ہر لفظ قرآن کا اپنے اندر جو پیغام و ہدایت رکھتا ہے اور امانت آپ کے لیے رکھتا ہے، آپ وصول کرتے ہوئے آگے بڑھیں، دریافت کرتے ہوئے آگے بڑھیں۔ ایسے نہ جائیں جہاں آپ کا اللہ نے نصیب رکھا ہے، جس طرح دنیا میں اللہ نے نصیب رکھا ہے قرآن میں بھی ہے کہ دنیا سے اپنا نصیب دریافت کر کے لو، وصول کر کے لو۔ اسی طرح قرآن میں جو نصیب اللہ نے آپ کا رکھا ہے اور رکھا ہوا ہے، ہر ایک کا نصیب قرآن میں ہے، وہ اپنا نصیب، وہ اپنا حصہ وہ قرآن سے دریافت کر کے لو، وصول کر کے لو، آگے ترک کر کے نہ لو۔ آپ مجلس میں آتے ہیں، مجلس سنتے ہیں، پھر اس کے بعد بانیان مجالس مومنین کے لیے نظر و نیاز کا اہتمام کرتے ہیں، لنگر کا اہتمام کرتے ہیں، اور ہر شریک اعضاء و مجلس کے لیے اس میں ایک نصیب مقرر ہوتا ہے، اور ہم باقاعدہ انتظار کرتے ہیں، ہاتھ بڑھاتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ تبرک میں جو ہمارا نصیب ہے ہم لے کے جائیں اور لے کے جایا کریں۔ اسی طرح قرآن سے اپنا نصیب دریافت کریں، وصول کریں۔ ہر لفظ کے اندر فرد فرد کے لیے نصیب ہے، ہر ایک کے لیے ہے، آپ کے لیے ہے، میرے لیے ہے، سب کے لیے ہے۔ کربلا، قیام سید الشہداء قرآن کی عملی تفسیر ہے،
قرآن کی عملی تفسیر ہے. جو کچھ سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام نے انجام دیا, ہر قدم کے لیے قرآن کا ایک حکم, قرآن کی آیت, قرآن کا دستور اور اللہ کا فرمان موجود ہے. جس طرح محمد ابن حنفیہ کو جواب دیا کہ بھیا آپ نے خیرخواہی, ہمدردی, برادری, اخوت کی وجہ سے مجھے نصیحت کی, چونکہ آپ کو لگ رہا تھا میں خطرات کی طرف جا رہا ہوں, میری زندگی کو, میرے خاندان کو خطرہ درپیش ہے, اور ایک برادرانہ خیرخواہی کے انداز میں آپ نے اس خطرے سے بچانے کے لیے مجھے نصیحت کی ہے. اسی طرح رسول اللہ تشریف لائے اور انہوں نے مجھے حکم دیا کہ آپ نے خروج کرنا ہے, اور خروج بھی اللہ چاہتا ہے کہ آپ خروج کریں. پس سید الشہداء علیہ السلام نے مکہ چھوڑا, اللہ کے حکم سے مکہ چھوڑا ہے, مکہ میں قیام کیا, اللہ کے حکم سے قیام کیا ہے, اور مدینہ سے نکلے, اللہ کے فرمان سے یہ قیام کیا ہے, یزید کی بیعت کا انکار کیا, اللہ کے فرمان سے یہ قیام کیا ہے, اپنے جذبات, اپنے غضب, اپنی انا, اپنی شخصیت, اپنے خاندان, اپنے قبیلے کی حمیت کی وجہ سے یہ قیام نہیں کیا, اللہ چاہتا ہے یہ قیام ہو, یہ مزاحمت ہو, یہ جہاد ہو, یہ خروج و قیام انجام پائے. اور اگر ہم قرآن پڑھیں اور تدبر کرتے ہوئے جائیں, رک رک کے قرآن پڑھتے ہوئے جائیں, تو ہمیں ہر آیت قرآن کی کربلا پر منطبق نظر آتی ہے, قرآن تطبیق ہوتا ہوا نظر آتا ہے اور عملاً نظر آتا ہے قرآن کربلا کے اندر. اگر ہم قرآن کو صحیح طریقے سے, درست طریقے سے اس کے حق ادا کر کے ہم سمجھتے جائیں, فرمایا کہ رسول اللہ کا فرمان ہے کہ اے حسین آپ خروج کریں, اخرج, یہ پوری روایت میں آپ کی خدمت میں سید الشہداء علیہ السلام کے الفاظ میں ادا کر دیتا ہوں. جب جناب محمد ابن حنفیہ نے مشورہ دیا, رائے دی, تو فرمایا یا اخی قد خفت ان یغتالنی یزید ابن معاویہ فی الحرم. اے بھیا یہ جو آپ کا کہنا ہے کہ حرم میں رہوں, کعبہ میں رہوں اور مکہ میں میں زیادہ محفوظ ہوں اور مجھے کوئی خطرہ نہیں ہے, خطرے سے محفوظ ہوں, تو آپ سنیے کہ حرم میں میں محفوظ نہیں ہوں, حرم میں خطرہ ہے مجھے, اور شدید خطرہ ہے. وہ خطرہ کوفہ جانے میں اتنا نہیں ہے جتنا حرم میں زیادہ خطرہ ہے, اور اسی خطر کی پیش نظر میں حرم کو جلد از جلد چھوڑنا چاہتا ہوں, اب ترک کرنا چاہتا ہوں. جس مقصد کے لیے حرم میں رکا تھا وہ مقصد انجام پا چکا ہے, اور اب مجھے حرم یقیناً ترک کرنا ہے. اور وہ خطر کیا ہے؟ بتا دیا, فرما دیا, وہ خطر ہے اغتیال یزید کا. ان یغتالنی یزید ابن معاویہ, معاویہ کا یہ بیٹا نابکار یزید, یہ مجھے حرم میں, کعبہ میں, مکہ میں اغتیال کرے گا, اور میں اغتیال کو اپنے لیے شایان شان نہیں سمجھتا, خطر اغتیال نہیں لے سکتا, یہ قبول نہیں کر سکتا. آپ جس خطرے سے مجھے بچانا چاہتے ہو وہ خطرہ میرے لیے آسان ہے, وہ شہادت کا ہے, وہ قتل کا ہے, وہ اسارت کا ہے, یہ خطرہ میرے لیے آسان ہے مول لینا, لیکن اغتیال کا خطرہ نہیں لے سکتا, مول نہیں لے سکتا. سید الشہداء علیہ السلام کے فرامین میں سے یہ دلیل ہے, استدلال ہے اپنے بھائی کے سامنے. اور پھر فرمایا کہ دوسری وجہ یہ ہے, ایک خطرہ مجھے ہے اغتیال یزید کا, اور ایک خطرہ حرم کو ہے, کعبہ کو ہے, اور وہ یہ کہ اگر یزید نے اغتیال کر لیا میرا یہاں پر حرم کی سرزمین پر, تو حرم کی حرمت پائمال ہو جائے گی, حرم کی بے حرمتی ہو جائے گی. بس حرم بھی خطرے میں ہے, میں بھی خطرے میں ہوں حرم میں, میں حرم کو بھی بچانا چاہتا ہوں اور خود بھی اس خطرے سے باہر جانا چاہتا ہوں. اور یہ فرما کر سید الشہداء نے اپنے بھائی کو قانع کر دیا. انہوں نے یہ کہا کہ اگر آپ یمن چلے جائیں یا کہیں اور چلے جائیں
امام نے فرمایا میں سوچوں گا. جب انہیں یمن کا مشورہ دیا گیا فرمایا فقال علیہ السلام انظر فیما قلتا، اے بھیا جو کچھ آپ کہہ رہے ہو کہ حرم سے اگر جانا ضروری ٹھہرا ہے تو کوفہ نہ جائیں یمن چلے جائیں، میں سوچوں گا اس کے متعلق. یہ کہہ کر جناب محمد ابن حنفیہ رخصت ہو گئے اور امام علیہ السلام نے سحر کے وقت خروج کیا، نکلنا چاہا، دوبارہ آ گئے. سنا جب سحر کے وقت پھر آئے اور آ کر اپنے بھیا سے کہنے لگے کہ آپ نے رات کو وعدہ کیا تھا میرے ساتھ کہ میں غور کروں گا. امام نے فرمایا بلا، قال علیہ السلام بلا. جناب محمد ابن حنفیہ فرماتے ہیں، عرض کرتے ہیں کہ پھر کیا وجہ بنی یہ وعدہ کر کے پھر آپ نے غور نہیں کیا، کس چیز نے حرم چھوڑنے پر اکسایا؟ فقال علیہ السلام آتانی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بعدما فارقتک، اے بھیا جب آپ سے جدا ہوا اور آپ چلے گئے، آپ کے جانے کے بعد رسول اللہ کی زیارت نصیب ہوئی. فقال یا حسین اخرج، رسول اللہ نے فرمایا اے حسین مکہ سے خروج کریں، نکلیں، قیام کریں. فإن اللہ شاء أن يراك قتيلا، اللہ کی مشیت و ارادہ یہ ہے کہ آپ شہید ہوں. جناب محمد ابن حنفیہ نے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا اور پھر عرض کرنے لگے کہ ان خواتین کو تو ساتھ لے کے نہ جائیں، اگر آپ کے لیے طے ہو گیا ہے، مقرر ہو گیا ہے، خواتین کو چھوڑ جائیں. امام علیہ السلام نے فرمایا قد قال علی، رسول اللہ نے یہ بھی فرمایا ہے ان اللہ قد شاء ان یراہن سبایا، رسول اللہ نے یہ بھی فرمایا کہ یہ بیبیاں قیدی ہوں، اس قیام کے اندر ساتھ رہیں، ان کے بغیر یہ قیام یہ نامکمل ہے. یہاں رکنے کی ضرورت ہے، فوراً آگے نہ بڑھیں، تیزی سے نہ جائیں. سید الشہداء کے قیام میں مرحلہ وار رک رک کے غور کرتے جائیں، تدبر کریں، تشیع غور کریں، تاکہ انہیں سمجھ میں آ جائے کہ یہ جو ہم سید الشہداء کی یاد میں، سید الشہداء کے غم میں، سید الشہداء کے سوگ میں جو کچھ کر رہے ہیں یہ عمل کیا ہے. اپنی عمل کو سمجھیں کہ کیا ہے، عزاداری، سوگواری اور یہ مجالس، یہ سینہ کوبی، یہ نوحہ خانی، یہ مرثیہ گوئی، یہ آہو بکا، یہ گریہ و نالہ، یہ سب کیا ہے، یہ عزا. یہ اس صورت میں ہمیں معلوم ہوگا کہ جب ہم خود قیام سید الشہداء کو سمجھ جائیں کیا ہے، اور سید الشہداء کا قیام بھی سید الشہداء کے اپنے خطبات مبارک سے، آپ کے اپنے فرمودات سے اور فرامین سے سمجھیں، شاعروں سے، مورخین سے، کاتبوں سے، خطیبوں سے سنیں گے، وہ عقیدتاً آپ کو بہت کچھ سنا دیں گے، آپ کے حوصلے سے بھی زیادہ سنانے کے لیے تیار ہیں. اور ایسا ہی ہم نے سنا ہوا ہے، عقیدت کی کربلا، عقیدت کے حسین، عقیدت کی عزا ہم نے نسل اندر نسل سنی ہو یا صدیوں سے سن رہے ہیں. سید الشہداء کی زبان مبارک سے سنیں آپ خود کیا فرماتے ہیں، اپنے متعلق کیا فرماتے ہیں، اور اپنے عمل کے متعلق کیا فرماتے ہیں، اپنے انجام کے بارے میں کیا فرماتے ہیں، اور جن کے خلاف یہ قیام انجام دیا ہے ان کے متعلق کیا فرماتے ہیں، اور پھر آنے والے اپنے شیعوں اور عزاداروں کے متعلق کیا فرماتے ہیں. عزاداری اسی قیام سید الشہداء کا تسلسل ہے، اور عزاداری اپنے اصل روپ میں، اپنی اصل حقیقت میں، اپنی اصلی بنیاد پر اس وقت شیعہ برپا کر سکتا ہے یا عزادار عزاداری انجام دے سکتا ہے جب اسے اصل عزاداری کی بنیاد کا معلوم ہو جائے، علم ہو جائے، یعنی کربلا کا علم ہو، قیام سید الشہداء کا علم ہو. قیام سید الشہداء مزاحمتی ہے، مزاحمت ہے، آج کی میں اصطلاح کے مطابق عرض کر رہا ہوں، یہ مزاحمتی قیام ہے امام حسین علیہ السلام کا، اور وہ بھی اپنے وقت کی فاسد حکومت کے خلاف، ظالم حکومت کے خلاف، ناحق حکومت کے خلاف، غاصب
حکومت کے خلاف، نااہل حکومت کے خلاف، جابر حکومت کے خلاف، فاسق حکومت کے خلاف امام علیہ السلام کا یہ قیام ہے۔ اس کے کوئی اور رخ نہیں ہے، چونکہ اس وقت ڈاکو موجود تھے، چور موجود تھے، ملاوٹ کرنے والے موجود تھے، سود کھانے والے موجود تھے، جوا کھیلنے والے موجود تھے۔ ظاہر ہے ہر طبقے کے اندر یہ افراد موجود ہوتے ہیں، شرابی، کبابی اور فاسد لوگ انفرادی طور پر اپنے گھروں میں، محلوں میں، ہر جگہ موجود تھے، اور سب کو معلوم تھا سید الشہداء علیہ السلام نے وہ اصلاحی تحریک نہیں چلائی کہ ڈاکو پکڑنے ہیں، یا یہ نہیں فرمایا کہ ان پڑھوں کو تعلیم دینی ہے، یا یہ نہیں کہا کہ فقیروں کو راشن دینا ہے، لنگر کھلانا ہے۔ فقیر تھے، نادار تھے، تمام طبقات اس وقت جو ایک معاشرے کی ترکیب کے اندر موجود ہوتے ہیں جیسے آج ہیں، یہ سب اس وقت پائے جاتے تھے۔ لیکن امام علیہ السلام نے ان تمام برائیوں کو جو اس وقت موجود تھیں، ان کے بجائے اصل بڑی برائی، مرکزی برائی، بنیادی برائی کو جا کر ہدف قرار دیا، اور وہ ہے حکومت، حکومت فاسد۔ یہ حکومت فاسد جو حق نہیں رکھتے مسلمانوں کے اوپر، کلمہ گو لوگوں کے اوپر، اہل ایمان کے اوپر حاکمیت کا، ان کے خلاف سید الشہداء نے قیام کیا، اور حکومتوں کے خلاف، حکومتوں کے انکار سے جو تحریکیں شروع ہوتی ہیں انہیں ہی مزاحمت کہا جاتا ہے، انہیں ہی شورش کہا جاتا ہے، یہی بغاوت ہے اس حکومت کے خلاف۔ حکومت اگر ٹھیک ہو، عادل ہو، حق حکومت ہو، اس کے خلاف کوئی اٹھے، یہ بغاوت حکومت حق ہے۔ لیکن اگر فاسد حکومت ہو، اس فاسد حکومت کے خلاف قیام کرنا، یہ قیام حق ہے باطل حکومت کے خلاف۔ اور سید الشہداء علیہ السلام نے یہ عمل انجام دیا، اس راہ کو انتخاب کیا۔ عزیزان، وہ مطلب جو دو بھائیوں کے درمیان اس مکالمے کی صورت میں انجام پایا، محمد ابن حنفیہ بھی امیر المومنین کے فرزند ہیں، سید الشہداء بھی امیر المومنین کے فرزند ہیں، علی کے دو بیٹے، ایک بیٹا حکومت کے خلاف قیام کرتا ہے، ایک بیٹا اس دوسرے بھائی کو آ کر اس قیام سے روک رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں کہ یہ قیام سید الشہداء انجام نہ دے۔ کیوں؟ اس لیے کہ بھائی ہیں، ہمدردی ہے، تعلق ہے، رشتہ ہے، خون ایک ہے، اور اس رشتے اور تعلق کی وجہ سے اپنے بھائی کو خطرات کے منہ میں نہیں دیکھ سکتے، اپنے بھائی کو مصائب کے حوالے نہیں کر سکتے، اپنے بھائی کو اپنے حال پر نہیں چھوڑ سکتے، لا تعلق نہیں رہ سکتے۔ لہذا مدینہ میں جب سید الشہداء خود گئے محمد ابن حنفیہ کے پاس، اور جا کر انہیں آگاہ کیا کہ میں حکومت کی بیعت کا انکار کر دیا ہے اور میں اب ان کے خلاف قیام کر رہا ہوں، اس وقت بھی جناب محمد ابن حنفیہ نے اس سے زیادہ گفتگو کی، اور امام علیہ السلام کو اس قیام سے دور رکھنے کے لیے استدلال کیا، اور اب مکہ سے نکلتے ہوئے بھی وہی باتیں تکرار کیں۔ لیکن مختصر طور پر، چونکہ ہمدردی ہے، سب سے بڑی ہمدردی یہ ہے کہ سید الشہداء ایک بہت ہی خطرناک راہ کی طرف نکل پڑے ہیں، حکومت کے خلاف قیام، ظالم، وحشی، درندہ، بے رحم حکومت کے خلاف، جس کے کوئی اقدار نہیں ہے، اصول نہیں ہے، ضوابط نہیں ہے، کسی چیز کی پابندی نہیں ہے، ان کے دل میں خوف خدا نہیں ہے۔ اس سے پہلے وہ اپنی بربریت اور اپنی درندگی کا بارہا ثبوت دے چکے ہیں، اس لیے سید الشہداء کے سامنے جو خطرہ تھا وہ بھائی کو نظر آ رہا ہے، اور امام علیہ السلام مصر ہیں، میں اس قیام کو جاری رکھوں گا، اور یہ ماموریت ہے میری، حکم ہے میرا، میرے لیے اس کو میں نے، اس حاکمیت کے خلاف آواز اٹھانی ہے۔ مکہ میں 4 ماہ قیام کر کے لوگوں کو بھی اس مزاحمت میں شامل کرنے کے لیے دعوت عام دی، چونکہ مکہ مرکز ہے امت اسلامی کا، اور حج کے ایام ہیں، حج کے ایام میں تمام امت اسلامی اور اس کے برگزیدگان، سرکردگان سب حج پہ مشرف ہوتے ہیں،
حج کے اندر سید الشہداء نے عمدن روزے شروع حج تک قیام جاری رکھا اپنا مکہ کے اندر، چونکہ مقصد یہ تھا کہ حج میں آئے ہوئے اور مکہ کے اندر مقیم تمام مومنین مسلمین اہل قبلہ اور کلمہ گو ان سب کو آگاہ کروں، چند چیزوں سے آگاہ کروں۔ تین مہم محور، تین موضوع اصلی سید الشہداء کی دعوت مکہ میں ہیں۔ ایک موضوع فساد حکومت، ظلم و عدم جواز حکومت ہے۔ دوسرا اپنی مخالفت کے مقاصد، اپنے قیام کے مقاصد کہ میں کن مقاصد کے لیے قیام کر رہا ہوں۔ اور تیسرا امت کے فریضے، امت کی ذمہ داریاں، امت کے فرائض کہ آپ کی اس وقت جب حکومتیں اس طرح کی ہوں، اِذْ قَدْ بُلِيَتِ الْأُمَّتُ بِرَاءٍ مِثْلَ يَزِيدْ فَعَلَى الْإِسْلَامِ السَّلَامِ، جب کوئی بھی قوم یزید جیسی حکومت و حکمرانی میں مبتلا ہو جائے، اس وقت اسلام کی فاتحہ پڑھ دو، اس وقت اسلام ختم ہو جائے گا، نابود ہو جائے گا۔ یہاں پر امت کا فریضہ کیا ہے؟ امت کا فریضہ بتایا کہ من رآ سلطاناً جائراً مستحلاً لحرم اللہ، کہ جو شخص بھی اپنے عہد میں سلطان، سلطنت، حکومت کو دیکھے، حکام کو دیکھے، حکمرانوں کو دیکھے جو حرام خدا کو حلال قرار دے رہے ہیں، جو حدود خدا کو پائمال کر رہے ہیں، جو بندگان خدا پہ ظلم ڈھا رہے ہیں، اور یہ افراد ان سلاطین کے خلاف قیام نہ کریں تو خدا کو یہ حق پہنچتا ہے کہ ان خاموش تماشائیوں کو یہ انہی ظالمین کے ساتھ محشور کرے۔ امام علیہ السلام نے واضح طور پر امت کو بتایا کہ یزید اگر حاکم ہو اور آپ یزید کے زمانے میں رہ رہے ہوں، زندگی بسر کر رہے ہوں، اور آپ یزید کے اس بات پر معترض نہ ہوں، مزاحمت نہ کریں، اعتراض نہ کریں، اور اس کے خلاف قیام نہ کریں، خروج نہ کریں، اور اس حکومت کو سرنگون نہ کریں، تو پھر اللہ کو یہ حق ہے کہ وہ تمہیں یزید کے ساتھ محشور کرے، نہ تمہیں رسول اللہ کے ساتھ، یا تمہیں بہشت میں لے جائے، یا تمہیں نجات یافتہ لوگوں کے ساتھ محشور کرے۔ پھر خدا کا قانون ہے کہ تمہیں یزید کے ساتھ محشور کرے گا۔ سید الشہداء نے وضاحت کے ساتھ اپنے مقاصد بیان فرمائے، میں چاہتا کیا ہوں، اور یہ بتایا یہ حکومت کیا ہے، اور یہ بتایا کہ امت کا اس وقت فریضہ کیا بنتا ہے۔ چار مہینے اور چھ یا سات دن امام علیہ السلام نے مکہ کے اندر یہ دعوت و یہ تبلیغ و یہ بیداری انجام دی۔ اب خروج کا وقت آ گیا ہے، حج کا زمانہ شروع ہو گیا ہے، حج سے پہلے کی جو فرصت تھی، موقع، فراغت تھی، وہ ختم ہو گئی۔ اب اصل وہ دن شروع ہو رہا ہے کہ جب تمام مسلمین مواقف اور مشاعر کی طرف روانہ ہوں گے اور عرفہ و منیٰ کے اعمال انجام دیں گے۔ سید الشہداء نے مکہ کو ترک کر دیا، چونکہ جو کچھ مکہ میں انجام دینا تھا وہ پورا ہو گیا، وہ ہدف حاصل ہو گیا، سید الشہداء کا ہدف حاصل ہو گیا۔ امت کا ہدف ابھی باقی ہے۔ سید الشہداء نے حق ادا کیا دعوت کا، تبلیغ کا، اور امت نے مکمل طور پر، جس طرح سید الشہداء نے ایک لفظ ایسا نہیں چھوڑا جو نہ بیان کیا ہو، ایک نقطہ ایسا نہیں چھوڑا جو نہ پیش کیا ہو، اور امت نے بھی اپنا پورا حق ادا کیا، ڈٹھائی کا حق ادا کیا اور لا تعلقی کا حق ادا کیا، ایک فرد بھی اس امت میں سے، ایک فرد بھی جو مکہ میں رہتے تھے، جو مکہ میں باہر سے آئے تھے، جو مکہ میں حج کے لیے آئے تھے، جو مکہ میں کسی اور غرض سے آئے تھے، ان میں سے ایک فرد نے بھی سید الشہداء کی کسی بات پہ دھیان نہیں دیا، توجہ نہیں دی، اور ساتھ جانے کے لیے تیار نہیں ہوا۔ ابن عاصم کوفی، جس نے ایک بہت ہی معتبر تاریخ لکھی ہے اسلام کی اور کربلا کی، اس میں گنے ہیں افراد، کتنے افراد تھے مکہ سے نکلتے ہوئے سید الشہداء کے ہمراہ، سب ملا کر، عورتیں، بچے اور دیگر جو عملہ تھا وہ سب ملا کر 82 افراد تھے۔ سید الشہداء جب مکہ سے نکلے تو 82 افراد کا کاروان تھا، اور اس میں کوئی اہل مکہ شامل نہیں ہوا۔ کیوں نہیں ہوا؟
چونکہ جو حج کے لیے آئے تھے یہ عبادت کرنے آئے تھے اور سید الشہداء مکہ میں سیاست کر رہے تھے. حکومت کے خلاف بولنا سیاست ہے، حکومت وقت کے خلاف بات کرنا سیاست ہے، اور کعبہ عبادت کی جگہ ہے. کعبہ میں امت عبادت کے لیے آئی ہے، شوق عبادت میں آئی ہے، عشق عبادت میں آئی ہے. اللہ کے بندے اللہ کی بارگاہ میں اللہ تک پہنچنے آئے ہیں. سید الشہداء یہاں آ کر خود بھی اس عبادت سے کنارہ کش ہو رہے ہیں، شامل نہیں ہو رہے ان کے ساتھ حج جیسی عبادت کے اندر، اور حج کے جو دیگر مراحل ہیں ان میں امت کے ہمراہ نہیں ہیں، اور ایک ہی بات دہرائے جا رہے ہیں، حکومت فاسد ہے، یزید فاسد ہے، یہ ظالم ہیں، یہ ستمگر ہیں، یہ غاصب ہیں، یہ حق خدا پائمال کر رہے ہیں، حد خدا پائمال کر رہے ہیں. اور جب اس طرح کے حکام و حکمران قائم ہو جائیں، وہاں امت کا فریضہ قیام حکومتوں کے خلاف ہے. لیکن امت جو نیت گھر سے کر کے آئی ہیں، جو ان کے علاقائی علماء نے انہیں دین سمجھایا ہے، ان کے مقامی ائمہ نے انہیں جو کچھ عبادت سمجھائی ہے اس کو ذہن میں بٹھا کر پابندی کے ساتھ سید الشہداء کی زیارت سے متبرک ہوتے ہیں، آپ کی مجالس میں شرکت کرتے ہیں اور آپ کے خطبے بھی سنتے ہیں، لیکن سید الشہداء کے ساتھ ایک قدم جانے کے لیے تیار نہیں ہیں اور نہیں گئے. امت ساری احرام باندھے اور حج کے لیے روانہ ہوئے 8 ذی الحجہ کو. امام نے اسی دن احرام کھولے اور قیام و مزاحمت کے لیے نکلے مکہ سے. بس دو بالکل علیحدہ راستے، دو بالکل متضاد راستے، ایک امت نے اختیار کیا، ایک امام امت نے اختیار کیا. امت کا راستہ علیحدہ تھا، وہ بظاہر خالص دینی کام، عبادی کام کرنے جا رہے ہیں، اور سید الشہداء سیاسی فعالیت کرنے جا رہے ہیں. ہر ایک کے پاس دلائل بھی، اپنے کام کی توجیہ بھی، جواز بھی موجود ہے. یہاں رکنے کا مقام ہے عزیزان، یہاں ٹھہرنے کا مقام ہے. امام حسین علیہ السلام نے 8 دن کربلا میں گزارے ہیں، ٹوٹل 8 دن. 2 محرم کربلا میں ورود ہوا، پہنچے، تشریف لے گئے، اور 10 محرم کو شہید ہو گئے. 8 دن، 23 یا 24 دن راستے میں رہے ہیں. مکہ سے امام روانہ ہوئے اور کربلا پہنچنے تک 23 یا 24 دن گزرے ہیں، اور ان 23-24 دنوں میں اکثر وقت یا سفر کیا ہے یا پھر پڑاؤ ڈالا ہے، اور اس پڑاؤ کے درمیان بھی ارد گرد کے قبائل اور افراد کو اور راہ گزر لوگوں کو دعوت دی ہے، آگاہی دی ہے اور بیداری کی ان کے لیے، یا ان سے کوئی خبر لی ہے یا انہیں اپنا پیغام پہنچایا ہے ان 24 دنوں کے اندر. 8 دن قیام کربلا کا ہے، 4 ماہ اور 6-7 دن قیام مکہ کا ہے. یعنی سید الشہداء نے جو سب سے اہم وقت گزارا وہ مکہ کا وقت تھا. مکہ میں اصل حقیقت کھولی، مکہ میں اصل راز برملا کیا، مکہ میں اصل تیاری کی، مکہ میں بیٹھ کر جہد دی، مکہ میں امت کو آگاہی دی، مکہ میں یہ بصیرت لوگوں کے اندر منتقل کرنے کی کوشش کی، اور فیصلہ مکہ میں ہوا. کربلا میں جو کچھ ہوا وہ ایک مرحلہ تھا اس مزاحمت کا، رزم کا مرحلہ. ہر مزاحمت جو ظالم جابر حکومت کے خلاف شروع ہوتی ہے، وہ آخر کار اگر دونوں فریق اپنے اپنے مسلک، اپنی نیت، اپنے ارادے پر قائم رہیں، حکمران ظلم پر ڈٹے رہیں اور مزاحمت کرنے والے مزاحمت پر اگر ڈٹے رہیں، قائم رہیں، ان دو کے درمیان رزم و جنگ و پیکار و نبرد یقینی ہے، حتمی ہے، اس کو کوئی ٹال نہیں سکتا، کوئی تقدیر اس جنگ کو نہیں ٹال سکتی. تاریخ بشر اس بات کی گواہ ہے کہ جہاں پر بھی حکومتوں کے خلاف مزاحمتیں شروع ہوئی ہیں اور مزاحمتیں کرنے والے انقلابی اپنی انقلابیت پر قائم رہے اور حکومتیں اپنے ستم پر قائم رہیں، یہ چپکلش، یہ اختلاف، یہ آپس کی درگیری، یہ یقیناً رزم پر اور پیکار و جنگ پر منتہی ہوئی.
بڑی بڑی جنگیں ہوئیں اور دونوں طرح کے نتیجے نکلے، کسی جگہ پر ظالم حکمران مسلط رہے اور کسی جگہ پر مزاحمین اور مزاحمت کرنے والی تحریکیں کامیاب ہوئیں، انہوں نے ظالموں کو سرنگون کر دیا۔ آپ یہاں سے پیچھے جائیں، اپنے عہد کے ان مزاحمت کی تحریکوں کو پڑھنا شروع کریں۔ آزادی پاکستان کی تحریک ہے، ایک مزاحمت تھی انگریز کے خلاف، اس منحوس سے نظام حکومت کے خلاف، استعماریت کے خلاف تحریک تھی، اور مزاحمت کرنے والوں نے ایک لمبی نہضت شروع کی، تحریک شروع کی۔ مسلمانوں نے اپنے طور پر شروع کی، ہندوؤں نے اپنے انداز سے شروع کی، اور آخر کار یہ مزاحمت کرنے والے کامیاب ہوئے، اور ظالم ستمگر غاصب استعمارگر جنہوں نے آ کر اس سرزمین کو اور اس قوم کو اپنا غلام بنایا ہوا تھا، وہ ان کی غلامی سے بظاہر آزاد ہوئے، ظاہراً آزاد ہوئے، اور بظاہر یہ تحریک مزاحمت اور یہ مزاحمت آزادی یہ کامیاب ہوئی۔ اسی طرح آپ کے معاصر زمانے میں دنیا میں یہ تحریکیں چلیں، افریقہ میں چلیں، ایشیا میں چلیں۔ آپ کے زمانے میں چائنا میں ایک مستبد اور ایک خرافاتی نظام قائم تھا جس کے خلاف مزاحمت شروع ہوئی اور کمیونسٹ تحریک چلی، اور وہ کامیاب ہوئی جو آج تک مسلط ہے چائنا کے اوپر موزے تنگ کی سربراہی میں۔ روس میں ایک ظالمانہ نظام قائم تھا اور اس کے خلاف ایک کمیونسٹ تحریک چلی لینن کی سربراہی میں، اور یہ مزاحمت کرنے والے کامیاب ہوئے اور حکمران زاری حکومت وہ سرنگون ہوئے۔ اور اس طرح ایک ایک کر کے آپ گنتے جائیں، تمام ممالک کے اندر یہ مثالیں موجود ہیں، پھر تاریخ میں آپ کو بہت ساری مثالیں ملیں گی۔ ان مزاحمت کی ساری تحریکوں کے اندر کربلا میں جو انقلاب ہوا، کربلا کی تحریک سید الشہداء علیہ السلام کا قیام، یہ مزاحمت کے باب سے ہے۔ ہم جس طرح سے اس کو عنوان دیتے ہیں وہ عناوین ایسے ہیں جن کے لیے کوئی دلیل موجود نہیں ہے، فقط تخیل، فقط شاعرانہ خطیبانہ احساسات ان نظریات کے بنیاد ہیں، ورنہ کوئی اور تاریخی سند، کوئی اور عقلی سند، کوئی اور عرفی سند، کوئی اور کسی حوالے سے سند یا گواہ موجود نہیں ہے۔ ہم چونکہ عقیدتی لوگ ہیں، مزاجی طور پر جذباتی لوگ ہیں، اور مذہبی طور پر عقیدتی عقیدت مند لوگ ہیں ہم لوگ، اور یہ دو چیزیں جس میں جمع ہو جائیں، جذبات، مزاج میں جذبات آ جائیں اور مذہب میں عقیدت و عقیدت مندی آ جائے، اس صورت میں انسان پھر تحقیق کم کرتا ہے، تاریخ کم پڑھتا ہے، جستجو کم کرتا ہے، اس صورت میں ہر وہ چیز انسان قبول کر لیتا ہے، مان لیتا ہے جس میں یہ دو عنصر ہوں، ایک جذباتیت ہو اس کے اندر اور دوسرا عقیدت مندی ہو اس کے اندر، عقیدت ہو اس کے اندر، وہ چیز انسان دلیل میں ہی مانگتا، بس کافی ہے، کہہ دیتے ہیں کافی ہے، پسند آتی ہے، دل پہ لگتے ہیں بات، لہذا انسان پیچھے اس کو سمجھنے کے لیے جاتا ہی نہیں ہے۔ عزیزان، عزاداری سید الشہداء علیہ السلام کے قیام کا تسلسل ہے، ائمہ اطہار کا فرمان ہے عزاداری۔ یہ عزاداری یعنی جو کچھ امام حسین علیہ السلام نے آغاز کیا تھا وہ تھمی نہیں، وہ رکے نہیں، اس میں وقفہ نہ آئے، اس میں ٹھہراؤ نہ آئے، اس میں رکاوٹ نہ آئے، وہ تاریخ کے کسی بھی جگہ پر جا کر متوقف نہ ہو جائے، کسی بھی سرزمین میں رک نہ جائے۔ ایک نقطے سے یہ قیام شروع ہوا، اور اس قیام کو عالمگیر بنانا تھا، اس قیام کو عالمی اور جہانی بنانا تھا، اس کو یونیورسل بنانا تھا، اس کو گلوبل بنانا تھا۔ اس لیے سید الشہداء نے تحریک شروع کی، اور ائمہ اطہار نے اس تحریک کے تسلسل میں عزاداری کو آغاز کیا۔ عزاداری اپنی ذات میں، اپنی شخصیت میں، اپنی پہچان میں، اپنی شناخت میں اسی قیام و مزاحمت کے تسلسل کا نام ہے، لیکن بیچ کے میں عزاداری میں بہت کچھ مزاحمت سے ہٹ کر آ گیا، اتنا کچھ عزاداری کے اندر شامل ہوا کہ وہی روح عزا جو مزاحمت تھی وہی ختم ہو گئی، وہ نہیں رہی ابھی،
باقی سب کچھ اس کی جگہ پر اس کا قائم مقام بن گیا، اس کا نعم البدل بن گیا، ہر چیز جانشین مزاحمت بنا دی گئی، ہر چیز عزاداری کا جز بن گئی، ہر رسم عزاداری میں گھس آئی، اور وہ جو روح حسین ابن علی ہے وہ رزم حسین ابن علی، اور وہ مزاحمت ظلم و جبر و ستم و طاغوتیت کے خلاف، طغیان کے خلاف، وہ عزاداری سے نکل گئی، یعنی بھول گئے، ہم فراموش کر بیٹھے، ہمیں رجوع کرنا ہے عزاداری کے روح کو لوٹانے کے لیے، اور عزاداری کو حقیقی معنوں میں کربلا سے متصل رکھنے کے لیے، اور اسی جذبے کے ساتھ کہ جس میں کوئی بھی آ جائے، بھائی آ جائے، محمد ابن حنفیہ جیسا بھائی آ جائے، خونی رشتہ آ جائے، اتنا ہمدرد آ جائے، اتنا خیرخواہ آ جائے، وہ ہر صورت میں عزادار کو خطرے سے بچانا چاہتا ہے، لیکن حسین ابن علی صریح فرما رہے ہیں کہ بھیا آپ کی ہمدردی میں شک نہیں ہے، اس میں ذرا برابر ریب نہیں ہے، اس میں عیب نہیں ہے، آپ جو کچھ کر رہے ہیں برادری کا حق ادا کر رہے ہیں، لیکن میں جو کچھ کر رہا ہوں معمور ہوں، میں آپ کو سراہتا ہوں، ستائش کرتا ہوں، تعریف کرتا ہوں آپ کے جذبے کی، آپ کے احساسات کی، آپ کی برادری کی، آپ کی ہمدردی کی، لیکن میں معمور ہوں، مجھے حکم ہے، رسول اللہ کا فرمان ہے، اخرج یا حسین، اے حسین قیام کر، خروج کر۔ ایک سوال جو یہیں پر اسی مارکے میں کہ سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام، جیسا ہم اہل منبر ہوں یا اہل عزا ہوں، ہم بانیان عزا ہوں، شرکاء عزا ہوں، بالآخر سب عزاداری میں شریک ہیں، ایک جیسی حیثیت ہے سب کی، فرق نہیں پڑتا، کوئی بڑا عزادار کوئی چھوٹا عزادار نہیں ہے، جس کے دل میں حب حسین ابن علی ہے، غم حسین ہے، وہ عزادار ہے، اب جتنا حصہ ڈالتا ہے وہ علیحدہ بات ہے، وہ توفیق ہے اس کی، لیکن اس جذبے کے لحاظ سے کوئی فرق اس میں نہیں ہے، غریب ہو یا امیر ہو، زیادہ خرچ کرتا ہو یا تھوڑا خرچ کرتا ہو، عزا خرچہ نہیں مانگتی، یہ ہمارا بنایا ہوا طریقہ ہے جو بہت مہنگا کر دیا ہے ہم نے، اس وقت دنیا میں سب سے مہنگا کام پاکستان کے اندر بالخصوص سب سے مہنگا کام عزاداری کرانا ہے، ہندوستان میں آسان ہے عزاداری کرانا، ہندوستان میں بالکل خرچہ نہیں ہوتا، آپ جن خطیبوں کو لاکھوں روپے دیتے ہو، مشکل سے ہندوستان میں ان کو ہزاروں روپے دیتے ہیں، یہ ہندوستانی علماء کی گواہی کے مطابق اور بانیان کی گواہی کے مطابق، کہ جو بزرگان آتے ہیں، آ کر تقریریں کرتے ہیں پاکستان میں آ کر، بس ان لاکھوں روپے، لاکھ روپے ایک مجلس کا لے لیتے ہیں، ہندوستان میں ایک ہزار روپے ابھی اگر ان کو ایک مجلس کا مل جائے تو بہت غنیمت ہے، وہاں پر وہاں اتنا خرچہ نہیں کرتے، لیکن پاکستان میں بہت مہنگی ہو گئی ہے عزاداری، چونکہ کمرشلائز ہو گئی ہے اور اس کے اندر تجارتی پہلو زیادہ آ گیا ہے، عنصر معاوضے کا پہلو زیادہ آ گیا ہے، ہر ایک کو بہت خصوصاً بانی کو بہت زیادہ خرچ کرنا پڑتا ہے، جبکہ عزائے حسین میں ایسے نہیں تھا کہ عزا پر خرچ کرنا ہے، عزاداری کا مقصد یہ نہیں ہے کہ عزا پر خرچہ کرو، عزادار پر خرچہ کرو، خطیب پر خرچہ کرو، ذاکر پر خرچہ کرو، عزاداری اگر تسلسل کربلا ہے تو عزاداری کا مطلب ہے کہ عزادار کو دین پر خرچ کرو، اپنے آپ کو دین پر خرچ کرو، اپنا کنبہ دین پر خرچ کرو، اپنا خاندان دین پر خرچ کرو، اپنی شخصیت دین پر خرچ کرو، اپنی ناموس دین پر خرچ کرو، اللہ کی راہ پر خرچ کرو، نہیں یہ کہ خود آپ عزاداری کو کاروبار بنا کر اور اس طرح سے عزا برپا کرو، اور عزا کا مقصد بھی فقط ثواب ہے، نہ عزیز من، عزا کے اندر ثواب رغبت کے لیے ہے، عزا کا مقصد قیام کربلا کا تسلسل ہے، یعنی مزاحمت، عزاداری اپنی ذات میں مزاحمت کا نام ہے، مزاحمت کس کے خلاف؟ فاسد حکومتوں کے خلاف، طاغوتوں کے خلاف، ظالموں کے خلاف، جباروں کے خلاف۔ سید الشہداء علیہ السلام کے لیے اس خطرے سے، شہادتوں سے، اس مصیبتوں سے بچنے کے لیے راستہ موجود تھا، ممکن تھا، عملی راستہ موجود تھا یا نہیں تھا؟ رک کر اس سوال کا جواب لینا ہے ہمیں اسی مختصر سے فرمان سے، سید الشہداء علیہ السلام نے جو بیان فرمایا،
راستہ، متبادل راستہ موجود ہے ان شہادتوں سے بچنے کے لیے یا نہیں؟ یہ شہادتیں تاریخ میں جنہوں نے ایک ایسا منفرد مقام بنایا ہے پوری تاریخ بشریت میں، نوعیت میں اور مقام و مرتبے میں اور محرکات کے لحاظ سے ایسی شہادتیں نہیں ہیں، اس سے زیادہ ہیں۔ مثلا کئی جنگیں ہوئی ہیں، کربلا سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنگیں لڑی ہیں، امیر المومنین علیہ السلام نے جنگیں لڑی ہیں، اور کربلا کے بعد بہت ساری جنگیں انسانیت میں ہوئی ہیں، اور بعض جنگیں اسی طرح حق و باطل کی جنگیں تھیں، نہ کہ دنیا کی خاطر۔ ایک طرف فریق حق ہے، ایک طرف فریق باطل، اور ان کے درمیان نبرد ہوئی اور لاکھوں لوگ قتل ہوئے، لاکھوں بے گناہ قتل ہوئے۔ لیکن ہر قتل کے اپنے محرکات ہیں، ہر قتل کے اپنے اسباب ہیں، ان کو مد نظر رکھے اگر تو شہادت کربلا منفرد ہے۔ ایسی کوئی شہادت ہم جو کربلا کے ہم پلہ ہو نہیں بتا سکتے، چونکہ بہت ساری شہادتیں ایسی ہیں جن میں دوسرا کوئی راستہ نہیں تھا۔ شہادت امام حسین میں متبادل راستہ موجود تھا۔ شہید ہونے کے لیے جو راستہ تھا، اس میں دشواریاں تھیں، اس میں مشکلات تھیں، اس راستے کو مشکل سے طے کرنا تھا، لیکن شہادت سے بچنے کے آسان راستے تھے۔ شہید ہونے کا مشکل راہ تھا، بچنے کے راستے بہت آسان تھے، اور شہادت سے بچنے کے راستے بہت سارے لوگوں نے بتائے، اور سب سے زیادہ بڑھ کر اپنے بھائی نے، محمد ابن حنفیہ نے راستے بتائے۔ ایک راستہ یہ ہے کہ آپ مکہ میں، چونکہ حرم، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں حرم کے آداب بتائے ہیں، حرم میں قتل و قتال، جنگ و جدال جائز نہیں ہے۔ کسی کو بھی آپ حرم میں، اگر مجرم بھی چلا جائے اس کو قتل نہیں کر سکتے، حرم میں کوئی قاتل بھی چلا جائے اس کو آپ قتل نہیں کر سکتے، حرم میں جنگ و جدال نہیں کر سکتے، ممنوع ہے، حرام ہے۔ اس لیے جسے بھی پناہ لینی ہوتی تھی کہ اسے قتل نہ کیا جائے، وہ حرم میں جا کر پناہ لے لیتا تھا۔ آپ کے زمانے میں بھی ایسے ہوا، 1982 میں، ظاہراً آپ کو اگر یاد ہو، آپ میں سے اکثر اس وقت شاید پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، لیکن یہ بزرگان تھے، خود سعودی عرب کا ایک باغی باشندہ اور ان کی فوج کا ہی ایک ریٹائرڈ شخص، اس نے اپنی ہی حکومت آل سعود کے خلاف بغاوت کی دستہ بنایا۔ ابھی یہ القاعدہ اور داعش اور طالبان ابھی نہیں بنے تھے، ان کے بنیادیں پڑ رہی تھیں، افغانستان میں جہاد ہو رہا تھا، ضیاء الحق حکومت کر رہا تھا، اور یہ سب کچھ بنانے کی تیاریاں ہو رہی تھیں، اسامہ بن لادن ابھی نہیں بنا تھا۔ یہ ایک عام جرنیل تھا فوجی، اور اس نے اپنی حکومت کو دیکھا کہ یہ فاسد لوگ ہیں، غلط لوگ ہیں، ناحق ہیں، اور یہ سعودی سرزمین پر اور ثروت پر قبضہ کیے ہوئے ہیں، لوٹ رہے ہیں۔ اس نے بغاوت کی ان کے خلاف، سیاسی عوامل کے تحت، مذہبی نہیں تھا، سیاسی تھا، اور اپنے ساتھ کچھ اور لوگوں کو ملا کر وہ کعبہ میں جا کر اس نے قیام کا اعلان کیا اور پناہ لے لی، اس نیت کے ساتھ کہ کعبہ میں قتل و غارت جائز نہیں ہے، کعبہ میں کسی پر گولی نہیں چلائی جا سکتی۔ لیکن ساری دنیا نے دیکھا کہ چلا دی انہوں نے، اور ابھی بھی آپ سنتے رہتے ہیں بہت سارے کہ کعبہ کا تحفظ، حرمین کے محافظین جو پاکستان میں ہیں، ابھی بھی حرمین کے لیے گاہے گاہے اپنے جذبات زہرات کرتے رہتے ہیں، مکہ و مدینہ کی حفاظت کے لیے۔ اس وقت بھی دلیل آج بھی یہ دیتے ہیں کہ اس وقت بھی جب حرم پہ یہ باغی آ گیا تھا مسلح دستہ لے کر، تو اس وقت بھی حرم کو پاکستانیوں نے آزاد کرایا تھا، اور درست ہے پاکستانی کمانڈوز نے گولی چلائی تھی حرم کعبہ کے اندر، جہاں ممنوع ہے، جہاں حرام ہے، جہاں کسی پر گولی نہیں چلا سکتے، آپ ان کو گرفتار کرو، ان کو حرم سے باہر لے جا کر سزا دے سکتے ہیں۔ حرم کے اندر حشرہ بھی نہیں مار سکتے، حرم کے اندر پودا بھی نہیں توڑ سکتے، حرم امن کی سرزمین ہے، قرآن نے حرم کا عنوان ہی قرار دیا ہے۔ حضرت ابراہیم نے اللہ سے دعا مانگی تھی کہ پروردگار،
یہ بلد امن بنا دے امت کے لیے. اللہ تعالیٰ نے دعا مستجاب فرمائی اور اسے بلد امن قرار دیا. پھر آپ نے لیا حجاج پر جو حاجی تھے, حجاج کرام جو حج کے لیے مشرف ہوئے تھے, اور تمام تقریباً شیعہ حاجی تھے, اکثر ایرانی حاجی تھے, کچھ غیر ایرانی بھی تھے. 1986 میں ان کا قتل عام حرم میں کیا گیا. 400 سے زیادہ حاجی حجاج وہاں پر حرم کے بالکل جوار میں, حرم کے چند میٹر کے فاصلے پر لاشوں سے بھر دیا گیا. اور تاریخ میں پیچھے ہوتا رہا, کئی دفعہ بنو عباس نے حرم کی بے حرمتی کی, اور بنو امیہ نے, شروع بنو امیہ کے زمانے سے ہوئی, پہلی بے حرمتی یزید کے زمانے میں حرم کی ہوئی, حرم پر آ کر انہوں نے حملہ کیا. حرم میں لوگ اس لیے چھپتے تھے, پناہ لیتے تھے, کہ حرم پہ کوئی جرت نہیں کر سکتا حملہ کرنے کی, چونکہ سرزمین امن ہے. سید الشہداء علیہ السلام کو مشورہ مل رہا ہے کہ آپ اس مامن میں, امن گاہ میں, محفوظ جگہ پر آپ اگر پناہ لے لیں آپ کو کوئی نہیں چھیڑے گا, بیعت کا انکار کر دیں. جس طرح سے اور چند شخصیات جو سید الشہداء کی مانند تھی, اس حیثیت سے کہ انہوں نے بھی بیعت نہیں کی تھی, چند نامدار بڑی شخصیات جو حرم کے اندر موجود ہیں اور فوراً بیعت کا مدینہ سے انکار کر کے مکہ اپنے آپ کو پہنچایا, جو کہ مکہ میں محفوظ ہیں, جن میں معروف شخصیات عبداللہ ابن زبیر, آخر تک بیعت کا انکار کر کے پھر حکومت یزید کے خلاف قیام کیا اور مکہ کو اپنے لیے امن قرار دیا, امن پناہ گاہ قرار دیا, اور پھر آخر کار مکہ ہی میں ان کی وجہ سے کئی دفعہ بے حرمتی بھی ہوئی مکہ کی. بعد میں کئی دفعہ حجاج ابن یوسف نے مکہ کو تباہ کیا, حرم کو تباہ کیا, برباد کیا. مکہ کی حیثیت امن گاہ کی ہے, پر امن بلاد کی ہے. ایک یہ راستہ تھا کہ آپ مکہ میں پناہ لے لیں, جو صرف دوسروں نے لی تھی. عبداللہ ابن عباس بڑی شخصیت ہے, انہوں نے حرم میں پناہ لی تھی. عبداللہ ابن عمر خلیفہ دوم کے فرزند, انہوں نے مکہ میں پناہ لی تھی. عبد الرحمن ابن ابی بکر, انہوں نے بیعت سے انکار کیا, بیعت نہیں کی. بہت سارے ایسے افراد تھے, سرکردہ لوگ امت اسلامی کے, جنہوں نے بیعت نہیں کی, مزاحمت بھی نہیں کی, یزید نے ان پر حملہ بھی نہیں کیا, گرفتار بھی نہیں ہوئے, زندان میں بھی نہیں گئے, قتل بھی نہیں ہوئے, اسیر بھی نہیں ہوئے, بیعت بھی نہیں کی. پس تھا متبادل راستہ تھا, بیعت کر لیتے تو بھی امن فراہم ہو جاتا, بیعت نہ کر کے بھی امن کے راستے تھے, یمن چلے جاتے. جس طرح بھائی کہہ رہے ہیں یمن میں, چونکہ یمن میں محمد ابن حنفیہ فرماتے ہیں کہ یمن کے لوگ کوفیوں کی طرح بے وفا نہیں ہیں. آج سے 1400 سال پہلے یمن اور کوفہ کے درمیان, یمن اور کوفہ کا معاشرہ, یمن اور کوفہ کے باشندے دونوں عرب خطے ہیں, ایک عراق میں ہے اور ایک یمن, ایک علیحدہ اپنی پہچان رکھتا ہے. یمن کی ایک حیثیت ہے تاریخ کے اندر. یمن ایک قدیم تہذیب کا مرکز ہے, قرآن کریم میں ذکر ہے اس خطے کا اور اس کے اندر موجود حکومتوں کا اور اس کے اندر ہونے والے حوادث کا ذکر ہے. تو یمن میں جناب محمد ابن حنفیہ یہ تقابل کرتے ہیں, موازنہ کرتے ہیں, دونوں جگہ مسلمان ہیں اور دونوں جگہ مخلوط آبادی ہے, شیعہ اور غیر شیعہ, کوفہ میں بھی اور یمن میں بھی مخلوط آبادی ہے. کوفہ میں شیعہ اکثریت میں ہیں, دوسری آبادی بھی ہے, کہ پہلے بعض کوفہ اور کوفی میں یہ کھول کے بیان کیا ہے, یہ مطلب کہ کتنی آبادی تھی, کس کی کتنی آبادی تھی, شیعہ کتنے تھے, بنو امیہ کے طرفدار کتنے تھے, موالی کتنے تھے, دوسرے اعتقاد رکھنے والے کتنے تھے, اور سیاسی رجحان رکھنے والے گروہ کون کون سے تھے. یہ پہلے گفتگو سلسلہ گفتگو میں بیان کیا ہے, رجوع کر سکتے ہیں. یمن میں بھی مخلوط آبادی تھی, شیعہ اور غیر شیعہ. جناب محمد ابن حنفیہ سید الشہداء سے عرض کر رہے ہیں کہ یمن اور کوفہ میں اگر موازنہ کریں, اہل کوفہ قابل بھروسہ نہیں ہیں لیکن اہل یمن قابل بھروسہ ہیں. اہل کوفہ بے وفا ہیں, اہل یمن وفادار ہیں.
اہل کوفہ بے رحم ہیں اور اہل یمن مہربان ہیں. یہ کتاب جو میرے پاس ہے اسی کے اندر یہ سب مطلب مندرج ہے. وقت کی چونکہ مومنین کو وقت کا زیادہ قیمتی ہونے کا احساس ہوتا ہے, وقت آپ کا زیادہ ضائع نہیں کرتے, مطالب بے شک ضائع ہو جائیں وقت ضائع نہیں ہونا چاہیے. آپ خود رجوع کر لینا, محمد ابن حنفیہ مدینہ میں بیٹھ کر سید الشہداء علیہ السلام کے ساتھ گفتگو کر کے کوفہ اور یمن کے درمیان موازنہ کر رہے ہیں کہ بھیا مجھے دونوں شہروں کی پہچان ہے, شناخت ہے, اس شہر کے لوگ ایسے ہیں, اس شہر کے لوگ ایسے ہیں. جیسے کوئی بیٹھ کر اس وقت پاکستان میں دو شہروں میں موازنہ کرے, کراچی اور لاہور, لاہوری ایسے ہیں, کراچی والے ایسے ہیں, یہ اگر موازنہ شروع کرے, اگر کوئی شناخت رکھتا ہو محمد ابن حنفیہ جیسا بابصیرت انسان ہو, تجربہ کار انسان ہو, جہان دیدہ انسان ہو, آگاہ انسان ہو اور صرف جذبات و احساسات پر نہ بول رہا ہو. اور اتفاقاً جناب محمد ابن حنفیہ نے جو تجزیہ کیا یمن اور کوفہ کا صد در صد درست تھا. کوفہ کے بارے میں جو کچھ بیان فرمایا ایک بات بھی غلط نہیں نکلی, اور اہل یمن کے بارے میں جو کچھ فرمایا ایک بات بھی, ایک جملہ بھی بے جا نہیں کہا, سب کچھ درست کہا. اور پھر فرمایا کہ آپ یمن چلے جائیے, یمن والے آپ کا ساتھ دیں گے, یمن والے آپ کو پناہ دیں گے, یمن والے آپ کو بچا لیں گے, خود مر جائیں گے. لیکن کوفہ والے ہرگز ایسا نہیں کریں گے, کوفہ والے آپ کو مروا دیں گے. اور یہی ہوا, اور جناب محمد ابن حنفیہ نے فرمایا کہ کوفی پہلے ہمارے بابا کے ساتھ یہ کچھ کر چکے ہیں, امیر المومنین کے ساتھ اور امام مجتبیٰ کے ساتھ یہ سب کچھ انجام دے چکے ہیں, اب آپ ہرگز کوفہ پر اعتماد نہ کریں. بس معلوم ہوا کہ یمن ایک متبادل آپشن تھا اور درست آپشن تھا, بچت کے لیے بیعت کا انکار کر کے یمن میں جا کر پناہ لے کر. اور یمن میں یزید کے لیے یمن میں جا کر کاروائی کرنا آسان نہیں تھا, دشوار تھا یمن میں آ کر, یہ نبر مشکل تھی اس کے لیے. یمن بہت دور پڑ جاتا ہے, آخری ساحلی شہر ہے, اس وقت شہر تھا آج ملک ہے, اور دو سمندروں کے بالکل دہانے پر ہے, کارنر کنٹری ہے, ایک طرف بحر ہند اور دوسری طرف بحر احمر, ان دونوں کے بالکل کونے میں موجود ہے یمن. اب یہاں پر بہت سارے راستے نکل سکتے ہیں, جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب مکہ میں دباؤ پڑتا تھا اصحاب رسول اللہ پر تو بہت سارے اصحاب کو یمن کی طرف روانہ کر دیتے تھے, اور پھر یمن میں جب دباؤ پڑتا تھا یا تعاقب ہوتا تھا تو سمندر پار کر کے اس طرف افریقہ میں حبشہ میں منتقل ہو جاتے تھے. پہلا مہاجر طبقہ جو رسول اللہ نے محفوظ طریقے سے مکہ سے نکال کے محفوظ مقام پر پہنچایا حبشہ میں, وہ اسی رستے سے نکل کر گئے, اسی سمندر سے, اسی انہی کشتیوں سے نکل کر گئے. بس سید الشہداء کے لیے بہت آسان ترین راستے تھے, کم خرچ راستے تھے, بھائی بھی بتا رہے ہیں اور دوسرے جناب محمد ابن حنفیہ کے علاوہ دیگر شخصیات نے بھی ملتی جلتی آراء سید الشہداء کے سامنے پیش کی. مکہ میں رہتے محفوظ, مکہ سے نکل کے یمن میں جاتے محفوظ, مکہ اور یمن کے درمیان صحرا میں غاروں میں اگر پناہ لے لیتے تو محفوظ, صحرائی جنگ بہت مشکل ہوتی ہے, یہ ایک باقاعدہ جنگ ہوتی ہے جس میں دو لشکر آمنے سامنے کھڑے ہوتے ہیں, محاذ بندی ہوتی ہے, صف بندی ہوتی ہے, کلاسک جنگیں جس طرح دنیا میں ہوتی تھیں, پہلے تیر و تلوار سے ہوتی تھیں اور آج کل گرم اسلحے سے ہوتی ہیں. ان جنگوں کا ایک اپنا قانون ہے, ایک جنگیں ہوتی ہیں چھاپا مار جنگیں کہ جس میں جنگجو کسی ایک زرمین پہ ٹک کے جنگ نہیں کرتے بلکہ ایک دوسرے کے تعاقب میں, ایک دوسرے کی کمین میں رہتے ہیں, جہاں موقع ملے حملہ کر کے واپس آ جاتے ہیں. تو یہ جنگ سید الشہداء اگر لڑتے تو ناممکن تھا یزید اس طرح کی چھاپا مار جنگ میں یا غیر منظم جنگ میں کبھی بھی اتنا جلدی ایک ہی دن میں یا آدھے دن میں جنگ کا فیصلہ کر دیتا, ناممکن تھا. بس یہ سارے آپشن تھے, یمن جا کر سمندر عبور کر کے حبشہ میں
جا کر پناہ لے لیتے، افریقیوں کو اپنے ساتھ ملا لیتے اور وہاں سہرائے افریقہ میں جا کر پناہ لیتے، یہ سب کچھ ممکن تھا۔ لیکن سید الشہداء علیہ السلام نے ان میں سے کسی بھی رائے کو، تجویز کو، تجویز دینے والوں کو دعا دی، فرمایا کہ انت اللہ خیر، آپ بہترین ہو، آپ خیر خواہ ہو، آپ ہمدرد ہو، اللہ جزائے خیر دے آپ کو، آپ میرا بھلا سوچ رہے ہو، لیکن میں نے یہ راستہ انتخاب نہیں کرنا۔ عزیزان، یہ سب کس لیے تھا؟ اس لیے کہ اتفاقی جھگڑا نہیں ہو گیا تھا۔ جیسے آپ چاہتے ہیں گھر سے نکلتے ہیں، گاڑی کسی سے ٹکرا جاتی ہے، آپ گاڑی ٹکرانے کی نیت سے نہیں نکلے، آپ لڑنے نہیں گئے، آپ جھگڑنے نہیں گئے، آپ گئے اپنے کام سے، دوسرا آدمی آیا اپنے کام سے، موٹر سائیکل ٹکرا گئی، گاڑی ٹکرا گئی، کسی بات میں آپس میں اختلاف ہو گیا، پارکنگ پہ اختلاف ہو گیا، آنے پہ اختلاف ہو گیا، جانے پہ، اور وہیں پہ ٹھن گئی اور وہاں پر دشمنی اور اختلاف شروع ہو گیا، اور پھر اس کے بعد اب ہر فریق دوسرے کو نقصان بھی پہنچانا چاہتا ہے، خود محفوظ بھی رہنا چاہتا ہے۔ کتنے لوگ ہیں جب خطرہ ہوتا ہے تو اپنے گھر میں نہیں سوتے، پولیس آ جائے گی یا دشمن گروہ آ جائے گا، مخالف آ جائے گا، پڑوس کے گھر میں سو جاتے ہیں، اپنے رشتہ داروں کے گھر چلے جاتے ہیں، دوسرے شہر میں چلے جاتے ہیں تاکہ اس خطرے سے اپنے آپ کو محفوظ رکھیں۔ سید الشہداء خطرے سے بچنے کے جتنے راستے ہیں جو پیش کیے جا رہے ہیں، ان سب کو ٹھکرا کر، ان سب کو دھتکار کے، ان سب کو انکار کر کے، ان سب کے اوپر کراس لگا کر اور صرف خطرے کی راہ پہ اوپر مصر ہیں، اسی پر جانا ہے۔ میں نے مکہ سے نکلتے ہوئے جو خطبہ سید الشہداء نے بیان فرمایا، سال گزشتہ میں نے وہی آپ کی خدمت میں پڑھا تھا، مجھے یاد ہے، اسی خانہ میں اور اسی مجلس اعضاء میں، اس خطبہ میں سید الشہداء علیہ السلام نے یہ فرمایا تھا، الحمدللہ ما شاء اللہ ولا قوۃ الا باللہ، وصلی اللہ علی رسولہ خط الموت علی ولد آدم مخط القلادۃ علی جید الفتاۃ وما اولہنی الی اسلافی اشتیاق یعقوب الی یوسف وخیر لی مسرع انا لاقیہ، میرے لیے مقتل چن لیا گیا ہے، اختیار کر لیا گیا ہے، طے کر دیا گیا ہے، اور میں بہت جلد اس مقتل میں پہنچنے والا ہوں، کأنی بے اوصالی تقطعها اسلام الفلوات بین نواویس و کربلا، اور میں دیکھ رہا ہوں اس صحرا میں اپنے آپ کو کہ جو صحرائے دشت نواویس اور دشت کربلا کے درمیان جو نقطہ ہے، وہاں پر میں اپنے آپ کو پا رہا ہوں، وہ میرا مقتل ہے، وہ میرے قتلگاہ ہے، وہ میری رزمگاہ ہے، وہ مقر ہے۔ یہاں کوفہ کا نام نہیں لیا، میں کوفہ جا رہا ہوں اور کوفہ میں قتال ہوگا، کوفہ میں رزمگاہ ہوگی، کوفہ میں میری شہادت ہوگی۔ فرمایا کہ صحرا، دشت نواویس اور دشت کربلا، ان دونوں کے نقطۂ اتصال پر میری قتلگاہ ہے، یہی جہاں آج کربلا ہے، یہ دو دشت کا سنگم ہے، ایک دشت نواویس ہے اور ایک دشت کربلا کے نام سے معروف تھا، اور اسی دشت کے درمیان، ان دونوں کے درمیان میں جو خطہ پایا جاتا ہے، وہی آج کربلا ہے، وہی مقتل ہے۔ سید الشہداء فرماتے میں وہاں جا رہا ہوں اور میں دیکھ رہا ہوں میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے، فَيَمْلَأَنَّ مِنِّي أَقْرَاشًا جَوْفًا وَأَجْرِبَةً صَغْبًا لَا مَحِيصَ أَنْ يَوْمٍ خُطَّ بِالْقَلَمِ، میں دیکھ رہا ہوں کہ میرے خون سے، میرے گوشت سے صحرائی درندے اپنے پیٹ بھر رہے ہیں۔ رِضَى اللَّهِ رِضَانَا أَهْلُ الْبَيْتِ، ہم اہل البیت ہیں، ہماری رضا اللہ کی رضا ہے، جس پہ خدا کی رضا ہے وہ ہماری رضا ہے، ہم خدا سے ہٹ کر نہ سوچتے ہیں، نہ کرتے ہیں، نہ چاہتے ہیں، غور بھی نہیں کرتے۔ لوگ کہتے ہیں غور تو کر لیتے، غور نہیں کر سکتے، کیوں؟ کہ اللہ نے جو کچھ مقرر کیا ہے اس میں غور کی گنجائش نہیں ہوتی، غور گناہ ہے۔ صبر علی بلائه ویوفینا اجر الصابرین لن تشذ عن رسول اللہ لحمته وهي مجموعۃ له فی حظیرۃ القدس تقربهم عینه تقر بهم عینه وينجز بهم وعده من كان باذلا فينا مهجته، جو بھی
اپنا خون ہمارے ساتھ گرانا چاہتا ہے, فینا ہمارے ہمراہ ہمارے کاروان میں اپنا گردن کٹانا چاہتا ہے, اپنا سر کٹانا چاہتا ہے. من کان باذلا فینا مہجته وموطنا على لقاء الله نفسه, اور جس نے اپنے آپ کو شہادت کے لیے تیار کر لیا ہے, مکمل آمادہ کر لیا ہے, فلیرحل تیار ہو جائے. معانا فإنني راحل مصبحا انشاء اللہ تعالی, میں کل مکہ سے نکل رہا ہوں, اس دشت نواویس و کربلا کے درمیان مقتل کے لیے, جہاں پر میں بھی قتل ہو جاؤں گا, میرے ساتھ جو آئے گا وہ بھی قتل ہو جائے گا. تو جو تیار ہے اس مرحلے کے لیے وہ آمادہ ہو, بسم اللہ کوچ کرے کہ کل میں کوچ کرنے والا ہوں. اس صراحت کے ساتھ, وضاحت کے ساتھ بیان فرمایا. اسی کے بعد محمد ابن حنفیہ آئے کہ آپ ارادہ ترک کر کے یمن چلے جائیں اور یمن کے اور مکہ کے درمیان رہیں. سید الشہداء علیہ السلام, عزیزان, امن کے راستے ہوتے ہوئے, بچت کے راستے ہوتے ہوئے, محفوظ ٹھکانے ہوتے ہوئے, پناہ گاہیں ہوتے ہوئے, یقین جانے 1001 پناہ گاہیں سید الشہداء کو معلوم تھی, دوسروں سے بہتر معلوم تھی, لیکن ان پناہ گاہوں میں جا نہیں سکتا. جانا ہے فقط مقتل میں جانا ہے. مقتل میں اس لیے نہیں جا سکتا کہ مجبور ہوں, جس طرح بنو امیہ نے یہ ترویج کیا تھا, نظریہ تقدیر, جبر کا نظریہ, کہ تقدیر تو اللہ بناتا ہے ہر ایک کی, اچھے کی بھی برے کی بھی, اور جو اللہ ایک دفعہ مقرر کر دے اسے بدلا نہیں جا سکتا, انسان کو وہی کرنا ہوتا ہے جو اللہ مقرر کر دے. لہذا انہوں نے یہ دلیل پیش کی کہ جو کچھ کربلا میں ہوا ہے یہ ہم نے نہیں کیا, یہ تو تقدیر تھی, ان کی تقدیر مرنا تھی, ہماری تقدیر مارنا تھی, لہذا نہ وہ قصوروار ہیں نہ ہم قصوروار ہیں, یہ تو طے شدہ کام تھا, تقدیر کا تقدیر تھی ہماری. تو کبھی کبھار مجالس میں آپ بھی سننے کو ملتا ہے تقدیر کا نظریہ, کہ یہ تقدیر بہن کی تھی, یہ تقدیر بھائی کی تھی, یہ تقدیر فلاں کی تھی. بھلے تقدیر تھی, لیکن تقدیر کا معنی جبر نہیں ہے, یہ تقدیر ہی تھی جو سید الشہداء علیہ السلام نے اختیار فرمائی, یہ اللہ کی تقدیر تھی. اللہ کی تقدیر کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ خدا نے کسی کے لیے ظلم مقدر کر دیا ہے, کسی کے لیے مظلومیت مقدر کر دی ہے, بلکہ تقدیر کا مطلب یہ ہے کہ جب ظالم ستمگر طاغوتی حکمران جو اللہ کی حاکمیت کے مقابلے میں, اللہ کے بنائی ہوئے نظام کے مقابلے میں, امامت و ولایت کے مقابلے میں, حکومت الہی کے مقابلے میں, خود سے آ کر یا لوگوں کی مدد سے آ کر حکومت بنا لے, یہ ناحق حکومتیں ہیں, یہ طاغوت حکومتیں ہیں, یہ ستمگر ہیں, یہ ظالم ہیں, یہ جبار ہیں, یہ جواز حکومت نہیں رکھتے. اب مقدر کیا ہے؟ مقدر یہ ہے ان کے خلاف آپ مزاحمت کرو, اٹھو ان کے خلاف آواز اٹھاؤ. ہمیں ایسی شریعت بتائی گئی ہے, دین ترویج کیا گیا ہے کہ سب سے بڑا فریضہ مومن کا جان بچانا ہے. یہ ہر ایک کے تہ خانے میں یہی چھپا ہوا ہے, تعلیم یافتہ غیر تعلیم یافتہ, ہر ایک انقلابی غیر انقلابی, سب آزادار غیر آزادار, تمام مسلمین کے ذہنوں کے اندر, تمام شیعہ و سنی کے اندر ذہنوں کے اندر یہ بٹھا دیا گیا ہے کہ آپ کے لیے پہلا فریضہ, آخری فریضہ جان بچانا ہے. عزیزان, یہ تو دنیا دار بھی نہیں سوچتے اس طرح, دنیا دار بھی یہ نہیں سمجھتے آخری فریضہ یہ ہے ہمارا, سب سے بڑا شریعت کا حکم یہ ہے. مثلا کسی بھی ملک پر اگر آنچ آ جائے, پاکستان کی افواج ہیں دفاع پاکستان کے لیے, اگر پاکستان پہ حملہ ہو جائے, پاکستان پہ کوئی قبضہ کر لے, افواج پاکستان اس وقت قانونی اور عقلی اور شرعی فریضہ اپنے لیے کیا سمجھتے ہیں؟ جان بچانا. جرنیل اپنی جان بچا لیں, کرنیل اپنی جان بچا لیں, اور سپاہی اپنی جان بچا لیں, کمانڈر اپنی جان بچا لیں, جان بچانا نہیں ہے. اس وقت فریضہ جان دینا ہے, نہ اس لیے جان دو کہ مجبور ہو, جبر ہے, تقدیر ہے, بلکہ اس لیے تقدیر یہ ہے کہ تم پر فریضہ وطن بچانا ہے. وطن بچتا ہے جان دے کر. یہ تو دنیا داروں کی بھی سوچ ہے, دنیا داروں کو بھی اتنی بات سمجھ میں آتی ہے. آپ تمام دنیا کے ممالک میں دیکھیں, وہ اپنے وطن کی خاطر جان دے دیتے ہیں,
اور انہیں پتا ہوتا ہے ہماری جان جائے گی. ان کی مائیں فوجیوں کی مائیں, فوجیوں کی بیویاں, فوجیوں کے سالے, فوجیوں کے سسرال, فوجیوں کے رشتہ دار سب آ کر انہیں مشورہ دیتے ہیں, آپ فوج سے استعفیٰ دے دو اور نوکریاں تھوڑی ہیں, کسی اور سول سروس میں چلے جاؤ. بیرونی ملک چھوڑو, ہم ملک ہی چھوڑتے ہیں, پاکستان ہی چھوڑتے ہیں, ہم بیرونی ملک جا کر وہیں بچے رہیں گے, آسودہ رہیں گے. تو یہ عورتوں کی یہی سوچ ہوتی ہے, بھائیوں کی یہی سوچ ہوتی ہے, سسرال کی یہی سوچ ہوتی ہے, ان کے نزدیک جان بچانا ہے لیکن اس فوجی کے نزدیک وطن بچانا ہے. یہ جنہیں نشان حیدر دیا ہے, تقدیر میں مروایا, جبر میں مروایا ان کو, نہ عزیز من اس نے خود اختیاراً جان دی ہے, انتخاب کیا ہے جان دینے کو, اس لیے وطن بچا ہے, اس لیے وطن بچایا ہے. تو اب اگر وطن ایک خاک, خاک کی یہ سرزمین, یہ مٹھی بھر خاک, علامہ اقبال کے بقول, یہ خاک اگر جان مانگے, یہ خاک اگر محفوظ رہنے کے لیے انسان سے قتل و شہادت مانگے, تو وہاں خاک کے جان نثار تو تیار ہو جائیں, لیکن جب دین جان مانگے, جب خدا جان مانگے جس نے جان دی ہے, جب اسلام جان مانگے, جب امامت جان مانگے, جب ولایت جان مانگے, تو وہاں پر آپ لینے نہیں, پہلا فریضہ جان بچانا ہے. یعنی دین, یعنی خدا, یعنی امامت, یعنی ولایت کی مٹی جتنی بھی حیثیت نہیں ہے, خاک جتنی بھی حیثیت نہیں ہے, سرزمین جتنی بھی اس کی ارزش و قدر نہیں ہے, سرزمین کو جان دیں گے نشان حیدر, اتنا عظیم مقام ملتا ہے. شہید, تو جسے خدا نے کہا ہے تم نے مٹی کی خاطر نہیں, خدا کی خاطر جان دینی ہے. دین خدا پہ تجاوز ہوا ہے, تعدی ہوئی ہے. عزیز من, ابھی آپ کے ملک میں جذبات میں آ کر ہمارے اربابان اختیار, عدلیہ اور سارے زیر جب اقتدار میں ہوتے ہیں تو بالکل ان کی کھوپڑی خون گردش اور طرح سے کرتا ہے, الٹا گردش کرتا ہے. جب اقتدار سے باہر آتے ہیں تو پھر تھوڑا تھوڑا شاید ٹھیک چلتا ہے خون نظام ان کا. یہ ڈاکٹروں کو ان کا معائنہ کرنا چاہیے کہ اقتدار میں ان کے خون کی گردش کھوپڑی میں کیسے ہوتی ہے اور اقتدار سے نیچے کیا ہوتی ہے. فرق پڑتا ہے, یقیناً فرق پڑتا ہے. ابھی جذبات میں آ کر بہت کچھ بیان کرتے ہیں. مثلا ابھی ہمارے ایک بہت بزرگ شخصیت نے, سیاسی شخصیت نے کہا ہے کہ جس نے ڈیم کی مخالفت کی آرٹیکل 6 اس پہ چلا دوں گا, غداری کا مقدمہ. غدار وطن ہے اگر ڈیم کی مخالفت کی اس نے, یا اگر پانی ضائع کیا اس نے, تو آرٹیکل 6 اس کے اوپر چلا دوں گا. ظاہر ہے یہ گردش خون تیز ہو گئی, اور حب وطنی اور محبت یا پانی کا بحران اتنا ذہن میں مسلط ہوا کہ کہا کہ اس کے اوپر آرٹیکل 6 نکلتا لگتا ہے. اگر ایک مملکت کے اندر ڈیم کی مخالفت کرنا جب بہت اشد ضروری ہو جائے, پانی اور ڈیم, اور کوئی مخالفت بھی کرے تو آرٹیکل 6, یعنی غدار, غدار. اور غدار پتہ ہے کیا ہوتا ہے؟ غدار وہ نہیں ہوتا اسے جیل میں بند کر دو, غدار وہ ہوتا اسے گولی مار دو. غدار کی سزا گولی ہے, سزا ہے, موت ہے, سولی ہے. کیوں؟ اس نے صرف مخالفت کی ہے, وطن کے مفادات کی مخالفت کی ہے. عزیزان, تو اگر حاکمیت خدا, الوہیت خدا, نظام امامت, نظام ولایت پر اگر کوئی آئے اور آ کر تعدی کرے, تجاوز کرے, مخالفت میں بیان دے دے کون سا آرٹیکل چلتا ہے اس کے اوپر, کوئی ہے آرٹیکل یا نہیں ہے. ہماری قبائلی سوچ ہے, رسول اللہ کی توہین ہوتی ہے, صرف ایک طبقہ اٹھتا ہے, بریلوی مسلمان اٹھتے ہیں اور اٹھ کے رسول اللہ کی حرمت کے دفاع کے لیے, باقی سب خاموش, مذمت کرتے ہیں, یہ مزاحمت کرتے ہیں. رسول اللہ کی جب توہین ہوتی ہے, دنیا میں کوئی بھی کرے, ملک کے اندر کوئی کرے, ملک کے باہر کرے,
بریلوی مزاحمت کرتے ہیں، باقی مذمت کرتے ہیں، باقی سب مذمتی بیان دے دیتے ہیں، شیعہ سنی سارے، لیکن یہ مزاحمت کرتے ہیں، اٹھ کے میدان میں آ جاتے ہیں، رسول اللہ کی بے حرمتی ہوئی ہے۔ اگر اللہ کے دین کی بھی حرمتی ہو، نظام خدا کی بھی حرمتی ہو جو اللہ نے انسان کے لیے حاکمیت مقرر کی ہے، اس کے اوپر تجاوز اسے پائمال کر دیا جائے اور اس کے اوپر فاسد انسان آ بیٹھے، یہاں مسلمانوں کا فریضہ یہی مزاحمت بنتا ہے، حرمت دین کو بچانا ہے، اس حرمت دین کی خاطر آپ کی جان بھی جا سکتی ہے اور یہ جان دینا ہی فریضہ ہے۔ اس لیے سید الشہداء فرما رہے ہیں کہ میں نے خود چنا ہے یہ میدان۔ لوگ مکہ میں رہنے کو مشورہ دیتے ہیں، امام مکہ چھوڑنے کو ترجیح دیتے ہیں، یہ بس جو روزانہ کی مجالس ہیں ان کے اندر جاری ہے۔ اگر تحفے کوئی باقی ماندہ فرصت میں اس نقطے کو عرض کروں گا کہ سید الشہداء نے مکہ کو میدان جنگ نہیں بنایا، کوفہ کو میدان جنگ نہیں بنایا، کوفہ سے کسی نے روکا نہیں، یونی کہ ناکہ لگا ہوا تھا، پولیس کھڑی ہوئی تھی، افواج کھڑی ہوئی تھی، اور مکہ سے انہیں کہا کہ آپ کا داخلہ مکہ میں ممنوع ہے، آپ مکہ نہیں جا سکتے، مکہ کے حالات نہ اتفاقاً مکہ والے معذرت کے ساتھ کوفہ پہ ناکہ لگا ہوا تھا اور کوفہ پہ فوجیں کھڑی ہوئی تھی، اور کوفہ جب امام جانا چاہتے تھے انہوں نے کہا راستہ موڑ دے، ایسا نہیں ہوا، سید الشہداء نے خود راستہ بدلا، کوفہ نہیں جانا، کوفہ میں سب منتظر ہیں امام کے، عبیداللہ بھی منتظر ہے، کوفی بھی منتظر ہیں، حامی بھی منتظر ہے، مخالف بھی منتظر ہیں کہ کوفہ ہی آئیں گے، لیکن امام نے مکہ سے ہی کہہ دیا تھا میں نے دشت نواویس اور دشت کربلا کے درمیان جانا ہے، رزم وہاں کرنی ہے، اگر کوفہ گیا تو بھی مقتل یہاں ہوگا، جنگ یہاں ہوگی، قتال یہاں ہوگا، کیونکہ یہ میں نے چنا ہے یہ نقطہ، یہ حسین علیہ السلام نے چنا ہے یہ نقطہ، عبیداللہ نے کوفہ چنا ہوا تھا، یزید نے مکہ چنا ہوا تھا، باقیوں نے بھی اپنے اپنے دلائل سے مکہ کو تشخیص دیا کہ مکہ ہو، امام نے فرمایا نا عزیز من، یہ امام علیہ السلام کی اپنی تشخیص اور اپنا انتخاب تھا کہ میں نے جو کچھ کرنا ہے اور جو مزاحمت کرنی ہے، جس کے خلاف کرنی ہے، جو ہدف حاصل کرنا ہے، وہ اسی صورت میں ہوگا کہ جب میدان رزم بھی میرا ہو، میں لے کر آؤں ان کو اس میدان کے اندر، نہ وہ مجھے لے کر جائیں، اس لیے فرمایا مجھے اغتیال یزید کا خطرہ ہے اور میں اغتیال سے بچنا چاہتا ہوں، اغتیال میں یزید کی کامیابی ہے لیکن شہادت میں میری کامیابی ہے، اس لیے سید الشہداء نے اپنا میدان خود انتخاب کیا اور وہاں لے کر آئے لشکر کوفہ کو، لشکر یزید کو، امام لے کر آئے کربلا میں، نہ وہ امام کو لے کر گئے، حور نے راستہ روکا کہ آپ کہیں نہیں جا سکتے، پہلی دفعہ جو امام کا راستہ روکا مکہ میں روکا عمرو بن سعید نے کہ آپ مکہ سے خارج نہیں ہو سکتے، امام نے تازیانی کے ذریعے وہاں جنگ کی، وہ تازیانہ چابک جو گھوڑے کو مارے ہیں، وہ گھوڑے کو مارنے والا کوڑا وہ اٹھا کے عمرو بن سعید کے سپاہیوں پہ برسایا اور وہ بھاگے اور امام نے یہ نبرد یہاں تمام کی اور مکہ سے باہر چلے گئے۔ دوسری دفعہ جب امام کا راستہ روکا گیا تو کربلا سے باہر حر بن یزید رہائی نے آ کر راستہ روکا کہ آپ کو یہاں رکنا ہے، دوسری اطلاع آنے تک، فرمان دیگر آنے تک کوفہ سے آپ کو یہاں روک کے رکھنے میں اس لیے آیا ہوں، سید الشہداء اس کے روکنے پر رکے نہیں، جہاں جانا تھا وہاں گئے، وہاں پر امام پھر گھوڑے پہ سوار ہوئے، تلوار نکالی اور حر کو للکارا، کہا کہ کون ہے جو مجھے روکنے والا، ہے کوئی جو مجھے روکے، جہاں میں نے جانا ہے وہاں جانا ہے، اور وہیں بھی پہنچے سید الشہداء علیہ السلام، اور ان کو مجبوراً وہاں آنا پڑا، یہ گھیر کے سید الشہداء کو کربلا نہیں لے کر گئے، سید الشہداء ان سب کو گھیر کے کربلا لے کر آئے۔ انشاءاللہ آگے جو فرصت ہے مجالس کی اس میں اللہ تعالیٰ نے توفیق دی عرض کروں گا۔ عزیزان، چونکہ یہ مزاحمت
ایمان کی طرف سے شروع ہوئی تھی، حکومت کے خلاف، یزید کے خلاف، فساد کے خلاف، یہ مزاحمت ایمان کی طرف سے شروع ہوئی تھی، اور یہ مزاحمت جس انجام کو پہنچی امام نے پہلے بیان کر دیا تھا کہ یہ انجام ہوگا، یہ شہادتیں ہوں گی۔ محمد ابن حنفیہ نے عرض کیا کہ بیویوں کو چھوڑ جائیں، امام نے فرمایا خواتین کی شمولیت کے بغیر یہ مزاحمت نامکمل ہے، یہ تکمیل نہیں پا سکتی، ان کا اسیر ہونا لازمی ہے، یعنی اسیر ہونے تک ان بیویوں نے مزاحمت کا حصہ رہنا ہے۔ اور رہیں وہ بیویاں، اب سید الشہداء علیہ السلام کے ساتھ ایک اور بھائی بھی تھے، ابو الفضل العباس، یہ بھی علی کا بیٹا ہے، سید الشہداء کا پیروکار، جس نے سید الشہداء کو اپنا پیشوا مانا، امام مانا۔ ابو الفضل العباس کو بھی معلوم ہے خطرات میں جا رہے ہیں، خود امام کی جان بھی خطرے میں ہے، اور یہ بیبیاں بھی جس طرف جا رہی ہیں وہ بھی خطر کا راستہ ہے، لیکن تاریخ میں کسی جگہ جھوٹ سے بھی، جھوٹی روایت بھی، ضعیف روایت بھی نقل نہیں ہوئی کہ ایک دفعہ ابو الفضل العباس علیہ السلام نے سید الشہداء کو روکا ہو، ٹوکا ہو، یا سمجھایا ہو، یا مشورہ دیا ہو، یا تجویز دی ہو۔ تمام سفر میں امام کے ساتھ ہیں، 28 رجب سے امام کے ساتھ ہیں، مکہ سے مدینہ سے مکہ تک امام ساتھ ہیں، کسی نے محسوس بھی نہیں کیا کہ عباس کاروان میں ہیں، اظہار وجود نہیں کیا، ایک دفعہ بھی نہیں کیا، صرف مطیع ہیں۔ امت کا فریضہ اطاعت ہے، اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم، اطاعت کرو۔ عباس فقط فریضہ اطاعت میں مشغول ہیں، جہاں جس کام کا وقت آیا اسی کی اطاعت کی۔ مدینہ سے کاروان تیار کرنا ہے، کاروان تیار کیا، نہیں پوچھا کیوں، یہ نہیں پوچھا کہاں کے لیے، جب حجت وقت نے کہہ دیا نکلنا ہے تو نکلنا ہے، میں کون ہوتا ہوں سوال کرنے والا، پوچھنے والا، کہاں نکلنا ہے، کیوں نکلنا ہے، جو فرمان ہے بجا لو۔ امام نے اگر فرمایا ناکہ تیار کرو، ناکہ تیار ہے، کس کے لیے، اس پہ کس نے بیٹھنا ہے، یہ نہیں پوچھنا، چونکہ حکم سے یہ کہ ناکہ تیار کرو، تیار ہے، گھوڑا تیار کرو، تیار ہے، لشکر تیار کرو، تیار ہے، قدم قدم کے اوپر۔ 4 ماہ 6-7 دن مکہ کے اندر قیام کیا، ایک دفعہ بھی کسی نے حضرت عباس کی آواز نہیں سنی حسین علیہ السلام کے ہوتے ہوئے۔ کسی تاریخ نے بتایا ہے کہ مکہ کے 4 ماہ کے قیام میں حضرت عباس نے کیا کیا وہاں؟ صرف اطاعت کی، جو کچھ سید الشہداء نے بیان فرمایا اس کو عمل کرتے رہے۔ سید الشہداء نے اگر بیان فرمایا، جاتے ہی سید الشہداء نے مکہ میں خیام نصب کروائی، بعد میں عبداللہ ابن عباس نے آ کر یہ خیام اکھڑوا کے اور اپنے گھر میں، عباس ابن عبد المطلب جو چچا تھے ان کے گھر میں منتقل کیا، پہلے خیمے نصب ہوئے، اور یہ خیمے حضرت عباس نے اور دیگر جوانان بنو ہاشم نے نصب کیے۔ پھر مکہ سے خارج ہوئے، 23 منزلیں مکہ سے لے کر کربلا تک سید الشہداء نے طے کی، 23 منزلیں۔ ان 23 منزلوں میں ایک مرتبہ بھی نہ رکی ہوئی حالت میں اور نہ چلتی حالت میں کسی جگہ بھی حضرت عباس نے آ کر سید الشہداء کو نہیں پوچھا کہ کہاں جا رہے ہیں، کیوں جا رہے ہیں، بہتر ہے یہ کر لیں، بہتر ہے یہ کر لیں، جو کچھ امام نے فرمایا وہی انجام دیتے گئے۔ اور پھر روزے عاشور آ گیا، خیالی داستانیں لوگوں نے بہت بنائی ہیں، لیکن جو تاریخ و مقاتل میں ہے کہ سید الشہداء علیہ السلام نے حضرت عباس میدان کربلا میں روزے عاشور آمادہ ہیں فرمانے سید الشہداء کو اطاعت کرنے کے لیے، چونکہ طے ہو چکا تھا، اعلان ہو چکا تھا کہ جنگ ہونی ہے، یہ روزے جنگ ہو چکا تھا، روزے رزم مقرر ہو چکا تھا، پہلے 9 محرم طے ہوا تھا، پھر سید الشہداء نے جناب عباس کو روانہ کیا کہ آپ ان سے کہیے کہ ہم ایک دن اور تا
تاخیر کرنا چاہتے ہیں جنگ کو، اور 10 محرم کو جنگ ہوگی۔ یہ سید الشہداء کے کہنے پہ دن تبدیل کیا گیا۔ عمر سعد نے قبول کیا کہ ٹھیک ہے 9 محرم کو جنگ نہیں ہوگی، 10 محرم کو جنگ ہوگی۔ 10 محرم کی صبح کو اب جنگ کے آثار نمایاں ہوں گے، دونوں طرف فوجیں اپنے اپنے حالت میں آ گئی، آمادگی کر رہی ہیں۔ جنگ سے پہلے علی صبح شمر جو حضرت عباس کی والدہ معظمہ ام البنین کے خان قبیلے سے ہے اور شناخت بھی رکھتا ہے، یہ امان نامہ لے کر آیا حضرت عباس اور آپ کے بھائیوں کے نام، ام البنین کے بیٹوں کے نام، اور آ کر خیام حسینی کے سامنے کھڑے ہو کر ندا دی، حضرت ابو الفضل کو ندا دی۔ حضرت ابو الفضل نے وہیں پر انکار کر دیا اور کہہ دیا اس کو جا کر قول لعین کو، میں تجھ سے بات نہیں کرنا چاہتا، میں تیری شکل نہیں دیکھنا چاہتا۔ امام حسین علیہ السلام نے حکم دیا کہ عباس سن تو لو جا کر کہتا کیا ہے۔ جب امام کا حکم ہوا اطاعت کی، وہاں انکار نہیں کیا، جب فرمان ہے مولا کا، گئے جا کر شمر سے پوچھا کیا کہتا ہے، اس نے کہا امان نامہ دکھایا، میں آپ کے لیے امان نامہ لایا ہوں، آپ کے لیے، آپ کے بھائیوں کے لیے، آپ یہ میدان چھوڑ دو، آپ کو کچھ نہیں کہا جائے گا۔ حضرت عباس نے لعنت کی، دھتکارا اس کو اور انکار کر دیا امان نامہ لینے سے۔ واپس آگے سید الشہداء کی بارگاہ میں امام علیہ السلام نے پوچھا کیا کہہ رہا تھا، حضرت ابو الفضل نے عرض کیا امان نامہ لے کر آیا تھا، میرے لیے اور میرے بھائیوں کے لیے امان نامہ لے کر آیا تھا کہ تم ام البنین کے بیٹے ہو، ام البنین ہمارے قبیلے سے ہیں، اور قرابت داری کی حس مجھے کہتی ہے کہ آپ کو اس قتال سے بچا لوں۔ امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ بھیا تو قبول کر لینا تھا امان نامہ، اگر انہوں نے امان نامہ دے دیا ہے، جان بچانے کا انہوں نے سند دے دی ہے، تو بھیا میں ناراض نہیں ہوں، میری طرف سے اجازت ہے، آپ اپنے بھائیوں کو لو اور یہاں سے اس میدان سے چلے جاؤ۔ حضرت عباس سید الشہداء کے قدموں میں بیٹھ کر رونے لگے اور عرض کرنے لگے، مولا جب مدینے سے چلے تھے تو ماں ام البنین نے علیحدہ کر کے مجھے یہ فرمایا تھا، عباس آپ حسین کے ساتھ جا رہے ہو، آپ زہرا کی بیٹیوں کے محافظ بن کر جا رہے ہو، مجھے فاطمہ زہرا کے سامنے شرمندہ نہ کرنا۔ مولا یہ کیسے ممکن ہے، یہ آپ کا غلام، یہ آپ کا جان نثار، اپنے مولا کو تنہا چھوڑ کر یہاں سے چلا جائے، میں سوچ بھی نہیں سکتا کہ میں علی کا بیٹا نہیں ہوں، کہ میرے رگوں میں علی کا خون نہیں ہے، یہ ناممکن ہے۔ اور پھر اس کے بعد جب جنگ شروع ہوئی، سب سے پہلے حضرت عباس علمدار نے سید الشہداء علیہ السلام سے اذن جہاد مانگا، سب سے پہلے کہ مولا اجازت دیں آغاز میں کروں جنگ کا۔ سید الشہداء نے فرمایا، اے عباس آپ میرے لشکر کے سپہ سالار ہو، یہ تو جنگ کا قانون نہیں ہے کہ سپہ سالار پہلے جا کے شہید ہو جائے اور لشکر ابھی باقی ہو، سپہ سالار تو نے لشکر کو لڑانا ہے۔ اطاعت کی، آ کر لشکر کو تیار کرنا شروع کیا، پہلے انصار کو تیار کیا، انہیں روانہ کیا، اور جب ظہر کربلا تک انصار شہید ہو گئے، پھر اس کے بعد حضرت عباس حاضر ہوئے اور عرض کرنے لگے، مولا اب تو انصار سب شہید ہو گئے ہیں، اب اجازت دیں میں میدان میں جاؤں جہاد کے لیے، اذن جہاد فرمائیے۔ سید الشہداء نے فرمایا، میرے سپہ سالار لشکر کا وہ حصہ جس کو تیری ضرورت زیادہ ہے وہ تو باقی ہے، میرے بھیا اب تو لشکر میں وہ سپاہی ہیں، چھوٹے چھوٹے ننھے مجاہد جنہوں نے زندگی میں کبھی نیزہ نہیں اٹھایا، جنہوں نے کبھی تلوار نہیں اٹھائی، جنہوں نے میدان کا رخ نہیں دیکھا، ان کو تو نہیں میدان میں جنگ کے لیے بھیجنا ہے، ان کو جنگ تو نہیں سکھانی ہے، میرے بھیا اب بنو ہاشم کو تیار کر کے یہ لشکر میدان میں بھیجنا ہے،
اور سخت ترین دشوار کام حضرت عباس کے ذمہ لگ گیا. اور وہ دشواری کیا تھی؟ یہ بعض راویوں نے لکھا ہے کہ حضرت عباس جب ان چھوٹے چھوٹے مجاہدوں کو تیار کرتے تو ساتھ روتے بھی تھے، ساتھ آنسو بھی بہاتے تھے. جب حضرت قاسم آئے اور حضرت قاسم کو تیار کیا تو نہ خود حضرت قاسم کے سر کے سائز کا مل رہا تھا، نہ زرہ حضرت قاسم کے تن کے مطابق مل رہی تھی، نہ نیزہ مل رہا تھا. تو اس وقت اس چاند کی صورت کو جنجو بنانے کے لیے حضرت عباس نے کیا کام کیا کہ پہلے حضرت قاسم کے سر پہ دستار باندھی، پھر اس دستار کے اوپر خود باندھا، پھر اس کے بعد ایک قد کے سائز سے بڑی زرہ پہنائی، پھر اس کے بعد نیزہ تھمایا اور اٹھا کر بچے کو گھوڑے کے اوپر بٹھایا، اور پھر اس کے بعد بتا دیا کہ بیٹا جنگ کیسے کرنی ہے، وار کیسے کرنا ہے اور دفاع کیسے کرنا ہے. عزیزان بھیج کر پھر رونے لگے کہ خدایا یہ امتحان کا کیسا وقت آ گیا ہے، یہ نورانی چاند سے چہرے، یہ چھوٹے چھوٹے بچے، اون محمد سے جنگجو، یہ تو جنگ کی عمر میں نہیں ہے. لیکن حضرت عباس نے اپنے امام کے حکم پر یہ مرحلہ بھی انجام دیا. اور پھر کربلا میں عزیزان ایک ایسا وقت آ گیا کہ جب سید الشہداء اور حضرت علمدار کے علاوہ کوئی بھی مرد باقی نہیں بچا. حضرت عابد حضرت سید ساجدین تھے لیکن اب ادب کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں، سید الشہداء کے سامنے دو زانوں بیٹھ کر التجا کرتے ہیں، مولا اب جان اس سینے میں نہیں رکتی، مولا اب اجازت دے دے، اذن دے دے میں جہاد کے لیے جاؤں. سید الشہداء نے حکم دے دیا، بھیا اب اجازت ہے، اب جا سکتے ہو میدان میں، اب جنگ کر سکتے ہو. جو ہی حضرت عباس جانے کے لیے اٹھے تو سید الشہداء نے فرمایا، بھیا جانے سے پہلے ایک اور کام ہے کرتے جاؤں کہ آپ کے بعد مجھے کسی سے امید نہیں ہے اور آپ کے بعد بھی کسی سے توقع نہیں ہے. عرض کرنے لگے، مولا فرمائیے. امام نے فرمایا، عباس خیموں میں پانی نہیں ہے، بچے پیاسے ہیں، بیبیاں پیاسی ہیں، میرے علمدار اگر آپ چلے گئے شہید ہو گئے پھر پانی کی امید نہیں ہوگی، اگر آخری دفعہ کوشش کر کے دیکھو خیام میں پانی پہنچا کے پھر میرے بھیا جنگ کے لیے جا سکتے ہو. حضرت عباس خیام کی طرف آئے اور جب خیام کا منظر دیکھا آ کر حضرت عباس کی آنکھوں میں آنسو جاری ہوئے. خیام میں کیا منظر دیکھا کہ ایک بیبی چھوٹے چھوٹے بچوں کو لے کر کبھی ایک خیمے میں جاتی ہے، کبھی دوسرے خیمے میں جاتی ہے، ہر خیمے میں پہنچ کر ہر مشکیزہ اٹھاتی ہے اور اس کو خشک پاتی ہے، پھر اسے زمین پہ رکھ دیتی ہے، پھر دوسری مشک اٹھاتی ہے، پھر بچوں کو دکھاتی ہے، اس میں پانی نہیں ملتا، اسے زمین پہ رکھ دیتی ہے. حضرت عباس نے جب یہ منظر دیکھا آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے اور خاموشی کے ساتھ ایک خیمے سے مشکیزہ اٹھایا اور نیزہ اٹھایا اور خیمے سے باہر نکل کر گھوڑے پر سوار ہو کر فرات کی طرف روانہ ہونے لگے تو بی بی نے بچوں کو متوجہ کیا اور عرض فرمانے لگی کہ بچوں ابھی تک تسلیاں دے رہے تھے، پانی کی کوئی امید نہیں تھی، پانی کسی خیمے میں موجود نہیں تھا، لیکن اب وعدہ کرتے ہو کہ اب پانی آ جائے گا، بس تھوڑی دیر صبر کرو. بچے پوچھتے ہیں، بی بی اب پانی کہاں سے آ جائے گا؟ کہنے لگی، دیکھتے نہیں میرے چچا عباس پانی لینے جا رہے ہیں. بچے کو لے کر در خیمہ پہ بیٹھ جاتے ہیں، سید الشہداء بھی در خیمہ پہ بیٹھ کر بھیا کے پانی لانے کے انتظار میں بیٹھ جاتے ہیں. حضرت عباس گھوڑے کو ایڑ لگاتے ہیں، پہرا جو صف در صف پہرا لگا تھا، سید حضرت عباس اس پہرے کو توڑتے ہیں، پہلی صف کو توڑا، دوسری صف کو توڑا اور نہر فرات تک اپنا گھوڑا لگے، نہر فرات کے اندر گھوڑا ڈالا. گھوڑا جب نہر فرات میں ڈالا، اپنی چلی میں پانی اٹھایا، اس پانی کے اندر اپنا چہرہ دیکھا اور اپنے نفس کو خطاب کیا، اے نفس عباس تو تشنا ہے، پیاس کا غلبہ ہے، شدت عطش ہے، پانی پینے کو جی کرتا ہے، لیکن عباس اس پانی کی زیادہ ضرورت حسین کو ہے، مولا حسین کو ہے، تجھ سے زیادہ پیاس مولا حسین کو ہے. اے عباس مولا کے بچے سے پیاسے ہیں، شہیدوں کے بچے پیاسے ہیں، خیام میں بچے پیاسے ہیں، یہ کیسے ممکن ہے کہ حسین تشنا ہو اور عباس پانی پی لے، بچے پیاسے ہوں اور عباس پانی پی لے؟ عزیزو
علی کے بیٹے نے وہ چلو دوبارہ نہر فرات میں ڈال دیا، مشکیزہ بھرا. بعض روایات میں لکھا ہے کہ حضرت عباس کا گھوڑا بھی پیاسا تھا، سید الشہداء کے سواری کے جتنے گھوڑے تھے سب پیاسے تھے. جب حضرت عباس نے گھوڑا پانی میں ڈالا تو گھوڑے نے پانی نہیں پیا، گھوڑے نے پانی نہیں پیا، منہ بھی نہیں لگایا. سید الشہداء نے مشکیزہ بھرا، مشکیزہ بھر کر اٹھا کر اب کوشش یہ ہے کہ یہ پانی خیمے تک لے جائیں، بچوں تک پہنچا دیا جائے. حضرت عباس نے جنگ کا ارادہ نہیں کیا، صرف پانی لے کے جائیں. اور وہی پہرے دار جو نہر کے کنارے اب کھڑے ہوئے تھے حضرت عباس کا راستہ روکنے لگے. حضرت عباس نے پانی لے کر گھوڑے کو ایڑ لگائی خیموں کی طرف، ان لعینوں نے راستہ روکا. عمر سعد نے دیکھا کہ یہ پانی اگر خیام میں پہنچ گیا تو پھر ہم ہرگز علی کے دو بیٹوں کے اوپر غلبہ نہیں پا سکتے. اپنے لشکر کو حکم دیتا ہے کہ لعینوں جیسے ممکن ہو حضرت عباس کو روکو، یہ پانی خیموں تک نہ جائے. حکم دیا حضرت عباس کے گرد گھیرا ڈال لو. گھیرا ڈالا، ایک لعین نے بڑھ کر تلوار سے وار کر کے حضرت عباس کا بازو قلم کر دیا، جس کے ذریعے حضرت عباس نے مشکیزہ تھاما تھا. علی کے بیٹے نے مشکیزہ دوسرے ہاتھ میں لے لیا، بازو کی پرواہ نہیں کی، ساری توجہ پانی کی طرف ہے کہ یہ پانی خیموں کے اندر پہنچ جائے. لعین نے بڑھ کر حضرت عباس کا دوسرا بازو قلم کر دیا، حضرت عباس نے پانی گرنے نہیں دیا، دانتوں میں تسبہ تھام کر اور گھوڑے کو ایڑ لگائی خیموں کی طرف. اور عمر سعد نے حکم دیا کہ یہ پانی خیموں میں مت پہنچے، حضرت عباس کے گرد گھیرا تنگ کرو. گھیرا بنا کر ایک لعین نے گرز کا وار کیا، اتنا وزنی گرز حضرت عباس کے سر اقدس پہ لگا کہ اس گرز کی ضربت سے حضرت عباس سے ٹکا نہ گیا. اور اس سے پہلے ایک لعین نے جب حضرت عباس کے مشکیزے کو تیر کا نشانہ بنایا تو حضرت عباس نے اب دیکھا پانی گر گیا، تو اب جنگ شروع کرتا ہوں. جب جنگ کا ارادہ کیا تو عزادار جنگ ہاتھوں سے ہوتی ہے، لیکن علی کے بیٹے نے بغیر ہاتھوں کی جنگ شروع کر دی. اب پانی نہیں لے جا سکتا تو اب جنگ کرتا ہوں. اسی جنگ کے دوران جب گھیرا تنگ کر لیا اور گرج لگا حضرت عباس کے سر اقدس پر، تو اس وقت بھیا کو آواز دی، الیہ یا مولا، اے مولا آئیے، اب آپ کا بھیا زیر پہ نہیں ہے. حضرت عباس نے جب یہ ندا سنی تو فرمایا، عباس میری کمر ٹوٹ گئی، عباس مجھ سے اٹھا نہیں جاتا. لیکن سید الشہداء نے اپنے آپ کو حضرت عباس تک پہنچایا. روایات میں لکھا ہے کہ 6 شہید ایسے ہیں جن پر سید الشہداء گھوڑے پر بیٹھ کر نہیں پہنچے بلکہ پیدل پہنچے، ان میں سے حضرت عباس ہیں. جب حضرت حسین خیمے سے حضرت عباس تک پہنچے تو بھیا کی آخری سانسیں تھیں، سر اٹھایا، اٹھا کر گود میں رکھا، گرز کے ضرب سے حضرت عباس کی آنکھوں میں خون بھر گیا تھا. سید الشہداء نے اپنے ہاتھوں سے بھیا کی آنکھوں سے خون صاف کیا، اور خون صاف جب کیا تو فرمانے لگے، بھیا مجھے معلوم ہے اس ضرب سے تکلیف زیادہ ہو رہی ہے، میں ابھی خیمے لے جاتا ہوں، بہنیں مرہم کریں گی، میرے بھیا آرام آ جائے گا. یوں یہ آواز سنی کہ مجھے خیمے لے جانے کا ارادہ ہے تو وہ آنکھیں کھول کر اشارہ کر کے کہا، نہ مولا، مجھے خیمے لے کر نہیں جانا، میں خیمے جانا پسند نہیں کرتا. پوچھنے لگے، بھیا خیمے کیوں پسند نہیں کرتے؟ اشارہ کیا، بھیا اس لیے کہ چھوٹے چھوٹے بچے بیٹھے انتظار کر رہے ہیں کہ چچا پانی لائیں گے، بی بی نے وعدہ کیا تھا، میں کس منہ سے خیمے میں جاؤں؟ حضرت حسین علیہ السلام رونے لگے اور کربلا میں سوئن کی آواز بلند ہوئی، انا للہ و انا الیہ راجعون. بھیا کو وہاں پر چھوڑا اور اس کے بعد مشکیزہ اٹھایا، نیزہ اٹھایا، علم اٹھایا اور اٹھا کر خیام کا رخ کیا. بیبیاں در خیمہ پر منتظر ہیں، بچے منتظر ہیں. جب بیبیوں نے حسین علیہ السلام کو دیکھا تو علمدار ساتھ نہیں آ رہی اور صرف مشکیزہ ساتھ آ رہا ہے، تو اس وقت بیبیوں نے آواز دی، زینب علیہ نے آواز دی بیبیوں کو، اے علی کی بیٹیوں، اے زہرا کی بیٹیوں، اپنے پردے کا خیال رکھو، اپنے پردے کا دھیان رکھو، تمہارے پردوں کا محافظ مارا گیا، تمہارے پردوں کا محافظ قتل ہو گیا، علمدار قتل ہو گیا. بیبیوں نے کوہرام مچانا شروع کیا، بچوں نے ماتم شروع کیا. اللہ رحمت اللہ علی الظالمین.
فسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ماتم حسين.